سفیان، وہ لعیب کا جو آپشن ہے وہ ہمارے دروس محض میں ڈال دیے ہیں. ان کی مرویات ملیں گے آپ 1000 کے قریب. اگر آپ امام ابن کثیر رحمہ اللہ کے تفسیر اٹھائیں گے، صرف المکتبۃ الشاملہ کی مدد سے ان کا نام ڈالیں مجاہد، تو ان کا نام، کیونکہ مجاہد لفظ آنے کے ساتھ مختلف معنوں میں آ سکتا ہے، لیکن مستقل بالذات ان کے نام کی میں بات کر رہا ہوں، تو وہ بھی سینکڑوں کی تعداد میں ہے. سبحان اللہ، یعنی اتنا کثرت سے آنے والا نام ہے آپ کا، اس کے باوجود بھی لوگ ان سے واقف نہیں ہیں، اتنی مقدار میں ان کا نام آتا ہے. سینکڑوں کی تعداد میں، سینکڑوں مرتبہ، مبالغہ نہیں ہے، آپ دیکھ لے سکتے ہیں، اتنی مرتبہ ان کا نام آنے کے باوجود بھی مطلب ان سے لوگ واقف نہیں ہیں. یہ ایک واقعتاً تعجب کی بات ہے. اور تعجب کی بات یہ ہے کہ آپ کوئی بھی تفسیر کی کتاب اٹھا لیں، تفسیر ابن جریر الطبری، اس کے بعد کے تفاسیر، پھر ایک زمانے کے بعد ابن کثیر رحمہ اللہ کے تفسیر کو جو شہرت ملی، اس قدر نام آنے کے باوجود بھی عوام تو عوام، اچھی خاصی تعداد میں طلباء اور اچھی خاصی تعداد ایک اصحاب علم کی بھی لفظ مجاہد کے ساتھ مزید چیزوں سے واقف نہیں ہے. یہ ایک المیہ ہے. اس معنی میں اس نام سے واقف ہوں گے کہ امام مجاہد ہے، یہ بھی کہ امام مجاہد ابن جبر، وہ مکے کی بھی ہیں، لیکن مزید احوال پڑھنے کو سننے کو بہت کم ملتے ہیں، بالخصوص میں ہمارے اردو دنیا کی بات کر رہا ہوں. تو ایسے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی توفیق سے اس نام کا انتخاب اس لیے بھی کیا گیا کہ اس موضوع کی تیاری سے قبل ہماری بھی یہی حالت تھی، امام مجاہد رحمہ اللہ سے متعلق ہماری بھی کوئی خاص واقفیت نہیں، جبکہ نام عام، سب کی زبانوں پر آپ کا نام، کچھ بھی ورق اٹھا لیں آپ تفاسیر کا، کہیں نہ کہیں آپ کا نام آ جاتا ہے. تو یہ امام ابن جبر المکی، مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ ہیں، یہ وجہ تھی آپ کے انتخاب میں. امام مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ کی زندگی کو پڑھنے سے متعلق جو انتخاب کیا گیا آپ کی شخصیت کو، ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آپ خاندانی طور پر کوئی بہت بڑے خاندان کے، بہت اثر و رسوخ والے، نہایت مالدار اور قبیلے کے اعتبار سے نہایت عظیم قبیلہ، ایسا نہیں، ایک معمولی انسان، معاشرتی اعتبار سے، سماجی اعتبار سے آپ کی کوئی وقعت نہیں، ظاہری اسباب کے تحت بتلا رہا ہوں میں آپ، ایک غلام، ایک عام انسان. ان کا خاندان کون سا خاندان ہے ان کا، کس قبیلے سے ہیں، آیا یہ واقعتاً مکے کے ہیں یا مکے سے باہر کے ہیں، ان کے آبا و اجداد کون ہیں، کون سا قبیلہ ہے، خاندان کیا ہے، کب آئے، کیا کچھ پتہ نہیں، صرف وہاں سے ان کی زندگی شروع ہوتی ہے جہاں سے انہوں نے تعلیم حاصل کی، پڑھا اور پڑھایا، اتنی ہی زندگی. اور بیشتر لوگوں کی زندگی ایسی ہی ہوتی ہے. 1400 سال کی تاریخ میں آپ علماء کی تعداد جتنی بھی آپ اٹھا لیں، بیشتر علماء، شروع دن سے میں بات کر رہا ہوں، بیشتر علماء بس کیا ہے پتہ نہیں، کس گھرانے سے یہ نہیں معلوم، کیا ان کا خاندان، کچھ لوگ ہوتے ہیں علمی خانوادے کے، کچھ لوگ ہوتے ہیں پہلے ہی سے مشہور خاندان، اثر و رسوخ والے، بہت کم ایسے. علماء کی بیشتر تعداد ایسی ہے جو ایک مقام کو پہنچنے کے بعد ہی لوگ ان سے واقف ہوتے ہیں، ان کو جانتے ہیں، ان کے نام سے ان کا علاقہ مشہور ہو جاتا ہے، ان کے نام سے ان کے خاندان کو شہرت ملتی ہے، ان کے نام سے ان کے آس پاس کے لوگ مطلب بھی شہرت حاصل کر لیتے ہیں، اکثر ایسی ہوتا ہے. ہماری 1400 سال کی تاریخ یہی بتلاتی ہے. تو امام مجاہد رحمہ اللہ کی زندگی کا انتخاب اس لیے بھی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم ہندوستان میں یہاں رہتے ہیں، مدارس کے بیشتر طلبہ وہ ہیں جو خاندانی طور پر بالکل نہتے ہوتے ہیں، معمولی ہوتے ہیں، سماجی اعتبار سے ان کے اپنے گھر کا کوئی مقام نہیں، لیکن کسی دن وہ اس مقام کو پہنچ جاتے ہیں کہ بس لوگ انہی کی وجہ سے ان کے علاقے کو جانتے ہیں، بڑے علماء، ان کے علاقے سے تو لوگ واقف نہیں رہتے، ان کے نام سے، ان کے کام سے. تو یہ ایک عظیم جو ہے نمونہ ہے ہمارے لیے، ایک حوصلہ ملتا ہے ان کی زندگی کو پڑھنے کے بعد، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہماری زندگیوں میں یہی ایک ایسی بات رکھی ہے
کہ کبھی ہم اس بات سے پیچھے نہیں ہٹ جانا چاہیے کہ ہمارے پاس ظاہری اسباب ہیں کہ نہیں ہیں. اللہ پر توکل ہو، اللہ پر بھروسہ ہو، خوب محنت کریں، دن رات ایک کر دیں، تو یقیناً اللہ سبحانہ وتعالی نے امام مجاہد بن جبر رحمہ اللہ کے لیے جو راہیں آسان کی وہ میرے اور آپ کے لیے بھی ہو سکتی ہیں. یہ بھی ایک عظیم مقصد تھا آپ کی زندگی کا انتخاب کرنے کے لیے. امام مجاہد بن جبر رحمہ اللہ کی زندگی کے انتخاب سے متعلق جو وجوہات اور اسباب تھے، یہی اسباب تھے اصل میں، بس ایک اور سبب جو ایک عموم ہے، کوئی خاص ان کے نام پر نہیں، ایک عمومی سبب جو حافظ ابن الجوزی رحمہ اللہ، ان کی جو کتاب ہے سید الخاطر، وہ کئی جگہ پر چھپی ہے مختلف عرب دنیا میں، مختلف علاقوں میں، لیکن یہ جو کتاب دیکھ رہے ہیں آپ، دیکھو یہ بھی سید الخاطر ہے. میں آپ لوگوں کو اس لیے بتلا رہا ہوں کہ اس میں بہت کم معلومات ہیں. ابھی ان کا جو ہے انتقال ہو گیا شیخ طارق بن عبد اللہ کا، تو انہوں نے یعنی اس کتاب میں بہت ساری باتیں وہ نقل کی ہیں جو عمومی طور پر سید الخاطر کے حوالے سے نہیں ذکر کی جاتی. سید الخاطر کی جو کتاب ہے حافظ ابن الجوزی کی رحمہ اللہ، تجربات کی روشنی میں لکھی گئی ہے. آپ ایک بڑے عالم دین ہیں، لمبی عمر تھی آپ کی، بہت لمبا پیریڈ ملا ان کو زندگی کا، پڑھے بھی پڑھائے بھی، ان کی زندگی کے کئی تجربات ہیں. بس تجربات کو جیسے جیسے دل میں بات آئی انہوں نے اسے نقل کر دیا ہے، انہوں نے جمع کر دیا. جو ایک طالب علم کے لیے، ایک معلم کے لیے تجربات کی روشنی میں تعلیم و تعلم سے متعلق عجیب و غریب باتیں ہیں اس کے اندر، لیکن اس میں کئی چیزیں ایسی ہیں جو عمومی طور پر مدبوع جو کتاب ہے اس میں وہ نہیں ہیں جو اس نسخے میں ہیں. اس لیے اتنا ضخیم نسخہ ہے اور اس ایک محقق نسخہ بھی ہے. تو میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ حافظ ابن الجوزی رحمہ اللہ نے کہا کہ ہم لوگ بہت ساری چیزیں پڑھتے پڑھاتے ہیں لیکن دل نرم نہیں ہوتا، کبھی روایت سے متعلق باریکیوں میں چلے جاتے ہیں، کبھی دیگر چیزوں میں چلے جاتے ہیں، اس میں دل اتنا نرم نہیں پڑتا ہے. لیکن ایک ان فنی طور پر جو چیزیں ہیں اس سے ہٹ کر کے جب ہم اللہ کے رسول کی سیرت کو پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کی سیرت کو، علماء کی زندگیوں کو پڑھتے ہیں، تب جا کے دل نرم پڑتا ہے، تب جا کے آخرت کی یاد آتی ہے. ایسے حافظ ابن الجوزی نے لکھا رحمہ اللہ. تو اس لیے بھی ایک شخصیت کا انتخاب، اس لیے کہ ہمارے جو قدیم علماء ہیں خاص کر، وہ پڑھے بھی پڑھائے بھی خالص اللہ کے لیے، ایک کمانا، نوکری، معاش، کبھی پیش نظر کبھی جڑے ہوئے نہیں تھے ان سے. تو ان کی زندگیاں ان سب سے بالکل جو ہے بالکل پاک. تو ایسی بھی زندگیاں پڑھتے ہیں تو ہمارے لیے ایک واقعتاً ایک ہدف ملتا ہے، ایک مقصد ملتا ہے. ان کی زندگی میں ایک مقصدیت تھی. تو یہ ایک مقاصد تھے امام مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ کی زندگی کے انتخاب میں. امام مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ کا جو تعارف ہے، آپ کا تعارف یہ ہے کہ تاریخ کی کتابوں میں آپ کا نام صرف اتنا درج ہے کہ مجاہد ابن جبر، بلکہ امام مجاہد، مجاہد پر سب تو سب کا اتفاق ہے، لیکن جبر سے متعلق بعض تاریخی حوالوں سے جبیر بھی نام ملتا ہے. کشف الظنون جس کے مصنف ہیں حاجی خلیفہ رحمہ اللہ، ترکی ہیں آپ، انہوں نے امام مجاہد بن جبر رحمہ اللہ کی جب تفسیر کا حوالہ دیا انہوں نے اس فہرست میں، تو مجاہد بن جبیر ہی نام لکھا ہے انہوں نے. جبکہ متفقہ طور پر جو ترجیح کے طور پر جو نام ہے آپ کا مجاہد بن جبر ہے، ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ نے یہی ذکر کیا ہے تہذیب الکمال فی اسماء الرجال میں. تو آپ کا نام جو ہے مجاہد ابن جبر ہے رحمہ اللہ. محمد ابن سعد رحمہ اللہ الطبقات الکبریٰ میں اپنی سند سے یہ ذکر کیا ہے کہ ابو الحجاج آپ کی کنیت تھی، حالانکہ آپ کے فرزند عبد الوہاب ہیں جن کا نام امام بخاری رحمہ اللہ کی التاریخ الکبیر میں ملتا ہے، جن کا ذکر میں آگے کروں گا انشاءاللہ. التاریخ الکبیر کے حوالے سے صرف ایک نام ملتا ہے عبد الوہاب آپ کے فرزندان میں سے، لیکن آپ کے فرزندان میں سے کوئی الحجاج بھی تھے کیا ہمیں اس کا کوئی پتہ نہیں چل سکا، لیکن ابو الحجاج آپ کی کنیت ہے مجاہد ابن جبر رحمہ اللہ. آپ مکے کے تھے، لیکن مکے میں کس قبیلے سے آپ تھے اس کا کوئی ذکر تاریخ کی کسی بھی کتاب میں نہیں ملتا ہے جتنی ہماری رسائی ہوئی ہے ہماری معلومات کے تحت. بلکہ امام مجاہد رحمہ اللہ قطعاً مکے کے تھے بھی نہیں، آپ کے والد محترم کہیں باہر سے آئے تھے. اب یہ بھی نہیں معلوم ہو سکا کسی بھی تاریخ کی کتابیں سے جو ہمارے پاس موجود ہیں، جن تک ہماری پہنچ ہوئی ہے،
کہ امام مجاہد رحمہ اللہ کے والد مکے کے باہر سے تھے تو کہاں سے آئے تھے، اور آئے تھے تو ایک تاجر کی حیثیت سے آئے تھے، یا مکے کا جو تقدس تھا اس وجہ سے آئے تھے، یا اس بنیاد پر کہ کسی وجہ سے وہ پکڑ کر کے لائے گئے تھے کسی مارکہ کے تحت، واللہ اعلم، کوئی بات ایسی میرے علم میں نہیں ہے، اور جتنی ہمارے پاس معلومات ہیں تاریخ کی کتابوں سے جہاں آپ کا ترجمہ لیا گیا ہے، کہیں ایسا کوئی نقطہ نہیں ہے. لیکن آپ، اتنی تو بات ہے کہ آپ باہر کے ہیں، آپ کے والد محترم مجاہد بن رجب رحمہ اللہ، آپ کی والدہ، آپ کی بھائی بہن کون ہیں، کوئی پتہ نہیں. جسے میں نے کہا نا آپ کو کہ ایک عظیم عالم دین ہیں آپ، لیکن آپ کی سماجی زندگی سے متعلق کوئی خبر نہیں. اکثر ایسی ہوتا ہے، 90% سے زیادہ اگر آپ تاریخ کی کتابوں میں دیکھیں، عظیم علماء کی زندگی آپ پڑھیں، آپ دیکھیں گے کہ جو ہے ان کی اپنی حیثیت، ان کی اپنی ایک منفرد حیثیت، ان کا اپنا ایک منفرد مقام، ان کے آبا و اجداد کون، آگے پیچھے کون، اس کی کوئی خبر نہیں ملتی ہے. سبحان اللہ، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اہل علم کو کس طرح کے گمنام خانوادہ سے نکال کے نام دیتا ہے، دیکھیں اللہ رب العالمین. تو امام مجاہد بن جبر المکی رحمہ اللہ مکے کے جو تھے، مکے میں ایک قبیلہ تھا قریش کا جو بنو مخزوم، بہت ہی معروف قبیلہ. آپ دیکھیں گے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ، ام سلمہ رضی اللہ عنہا، یہ سب اسی قبیلے کے ہیں، بنو مخزوم کے، قریش کا ایک قبیلہ ہے. ابو جہل، وہ تو کفر کی حالت میں مرا، وہ بھی اسی قبیلے کا. البتہ ان کے جو بھائی ہیں حارث بن ہشام، صحیح بخاری کی کتاب بدل الوحی میں ان کی روایت ملتی ہے، رضی اللہ عنہ، صحابی ہیں بنو مخزوم کے، اکرمہ ابو جہل کے فرزند، صحابی رسول، بنو مخزوم ایک بہت عظیم قبیلہ، نامور قبیلہ، شہرت یافتہ قبیلہ، اثر و رسوخ والا قبیلہ. بلکہ اس قبیلے کا جو اثر و رسوخ تھا، اسی جنون کے تحت ابو جہل نے اسلام نے قبول کیا. اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس قدر عظیم قبیلہ تھا یہ. تو بنو مخزوم اس قبیلے کا ہی، اگر آپ کتب ستہ کے رجال اٹھا کے دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ کم و بیش 200 سے زائد ایسے آپ کو روات مل جائیں گے جو صحابہ، تابعین، تبع تابعین، پھر وہ لوگ جن کو بنو مخزوم نے آزاد کیا، یا وہ لوگ جو بنو مخزوم کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا، ایسی بڑی تعداد آپ کو مل جائے گی جو مخزومی کہلاتے ہیں. تو یہ سب اسی قبیلے سے جو ہے مطلب جڑے ہوئے کسی نہ کسی شکل میں. مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ، اگر آپ دیکھیں تاریخ کی کتابوں میں، خاص کر کتب ستہ کے جو روات وغیرہ لکھے ہوئے ہیں، درج کیے ہوئے ہیں، آپ اس میں دیکھو ہوتا کیا ہے، کسی راوی کا نام ہوتا ہے اور اس راوی کے نام کے آگے کبھی ایسا لکھا ہوا رہتا ہے کہ مولا لبنی فلان، مولا لی فلان، کسی فرد کا نام ہوگا اور یہ لکھا ہوا رہے گا کہ ان کے غلام ہیں. کبھی یہ بھی کہ یہ فلاں قبیلے کے غلام ہیں. تو آپ تھوڑا سا چوکنا رہیے اس بابی کہ جب کسی نام کے آگے ایسا لکھا ہوا رہتا ہے کہ مولا لی فلان، مولا لی فلان، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ اس فرد کے آزاد کیے ہوئے غلام ہیں، یا تو ان کے اپنے غلام ہیں. ایسا بہت ہے اور اکثر ایسا ہی ہوتا ہے. بڑی تعداد میں روات وہ ہیں جو کسی نہ کسی کے آزاد کیے ہوئے غلام ہیں، کسی نہ کسی کے. اور پھر یہ بھی بات آتی ہے کہ جب عمومی طور پر ایسا لکھا ہوا رہتا ہے مولا بنی ہاشم، یا اس ایسی کوئی شکل ہو، تو آپ کو وہاں تھوڑا سا باخبر رہنا پڑتا ہے. ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ افراد یا کوئی فرد کسی قبیلے کے کسی فرد کے ہاتھ پر اسلام قبول کرتے ہیں اور وہ ولاء الاسلام انہی کی طرف منسوب ہو جاتے ہیں. یا ایسا ہوتا ہے کہ ایک شخص کسی کو آزاد کر دیتا ہے، انما الولا لمن اعتق، صحیح بخاری کی حدیث ہے. تو پھر ایسی صورت میں بھی جو شخص آزاد کر دیتا ہے تو وہ انہی کی طرف منسوب ہوتے ہیں، حدیث کی روشنی میں بھی. تو احادیث میں آپ دیکھو بڑی مقدار میں، بڑی تعداد میں روات وہ ہیں جو الموالی، کون ہیں الموالی. آپ رجال کو پڑھتے وقت اس نقطے کو پیش نظر رکھنا بہت ضروری. اب دیکھو امام حاکم رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے، یعنی کتاب معرفت علوم الحدیث، نہایت قدیم کتاب، 405 ہجری سنہ وفات آپ کا، گویا کہ آپ پانچویں صدی ہجری کے علماء میں سے ہیں. بالکل آخر آغاز کی اگر بات کرتے ہیں، امام حاکم رحمہ اللہ نے اپنی اس کتاب میں جو انواع ہیں، یہ امام حاکم رحمہ اللہ نے علوم الحدیث
مصطلح الحدیث رجال سے متعلق یعنی مختلف یعنی آپ نے انواع ذکر کی، ایک یہ ایک نو، ایسی ایک نو، ایسی ایک نو، کیوں؟ اس لیے کہ وہ جو پہلی دوسری اور تیسری صدی ہجری ہے وہ سب عصر الروایہ ہے، آسانی سے اپنی بات پیش کرنے والی، ان کے پاس اتنا وقت یا اتنا جو اتنا فراغ نہیں تھا کہ وہ اس حد تک انہیں تفصیلی باتیں ذکر کریں اور کتابیں تصنیف کی. جب ساری احادیث مدون ہو گئیں اور اسانید کی شکل میں آ گئیں تو ان اسانید کو پرکھنے کے لیے، ان اسانید کو پڑھنے کے لیے پھر جن چیزوں کی ضرورت تھی تو ان کے لیے یہ سب علوم سامنے آئے، پھر اتنے فراغ کے ساتھ یہ سب کام کیے گئے. سمجھ آ رہی بات آپ کو؟ اسی لیے اس سے پہلے وہ کام نہیں کیے گئے، کیوں؟ وہاں دوسرے کام تھے. جب ساری چیزیں ہو گئی ہیں اور آسانی کی شکل میں ساری روایات آ چکی ہیں، مدون ہو چکی ہیں، تو پھر ایک نئے کام اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کے بعد والوں کو ایسے کام عطا کیا. تو امام حاکم رحمہ اللہ نے اپنی اس کتاب میں جو علوم الحدیث یعنی گویا کہ حدیث کو پڑھنے کے لیے، پڑھانے کے لیے، پہچاننے کے لیے، اس پر درک حاصل کرنے کے لیے جتنے علوم کی ضرورت ہے، ان میں سے یعنی 43 جو نو ہے اس میں آپ نے ذکر کیا کہ ھذا النوع من معرفت هذه العلوم، یعنی معرفت الموالی و اولاد الموالی من رواۃ الحدیث فی الصحابہ والتابعین و اتباعین. یہ ایک عظیم علم ہے، یعنی کون موالی ہے کون نہیں ہے یہ معلوم ہونا چاہیے کہ کسی کی نسبت کسی قبیلے کی طرف ہو جاتی ہے تو کیا وہ اس اصل قبیلے سے متعلق ہے یا اس قبیلے کے کسی فرد کے آزاد کیے ہوئے ہیں یا ان کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا ہے، وہ جاننا ضروری ہے. یہ اگر آپ تھوڑی گہرائی میں جائیں گے رواد پر بحث کرنے کے لیے تو اس میں سے ذرا سی چوک آدمی کہیں بہک سکتا ہے، کچھ اور نتیجے پر پہنچ سکتا ہے. تو ایک نازک چیز ہے، یعنی کئی اس کے جو ہے مطلب اجزاء ہیں اس میں سے یہ بھی ایک جز ہے، اسے مستقل بیان کیا ہے. تو آپ اس میں کچھ دلچسپ واقعات بھی ہیں آپ پڑھ کر کے دیکھیں، ماشاءاللہ امام زہری سے متعلق رحمہ اللہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے الموالی جو غلام قسم کے لوگ تھے جو کسی کے ماتحت تھے، اللہ تعالیٰ نے دین کی سر بلندی کے لیے کیسے انتخاب کیا ان کا، معاشرے میں کوئی حیثیت نہیں تھی ان کی. حافظ ابن الصلاح رحمہ اللہ جو بہت ہی فراغ کے ساتھ اس کام کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر دیا تھا، اس کام کے لیے یکسوئی انہوں نے مطلب جو ہے یکسوئی کا مظاہرہ کیا اس کام کے لیے، آپ نے نہیں غلط ہے غلط ہے چونسٹھ اس کی جو 64 جو قسم ہے اس میں حافظ ابن الصلاح رحمہ اللہ ملک شام کے علماء میں سے ہیں. دیکھیے النوع الرابع والستون معرفۃ الموالی من الرواۃ والعلماء، اور اس میں امام بلقینی رحمہ اللہ، حافظ عراقی، حافظ ابن حجر اور ابن الملقین چاروں علماء کی جو شروحات ہیں مقدمہ ابن الصلاح پر سب اس میں درج ہیں. میں یہ بات اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ امام مجاہد رحمہ اللہ وہ موالی میں شمار کیے جاتے ہیں، وہ بنو مخزوم کے ایک مولا ہیں، غلام ہیں، اور یہ ایک فرد نہیں ہیں، ایسے سینکڑوں افراد ہیں. اس موضوع سے متعلق ہمیں یہ سب معلوم کر کے رکھنا چاہیے، بالخصوص اگر ہم سنجیدگی سے اس عظیم علم کے لیے اگر ہم اپنا وقت لگاتے ہیں تو اس سے ہم پہلو تو ہی برت کر اس عظیم علم کو نظر انداز کر کے ہم اس پہ درک حاصل کبھی نہیں کر سکتے. بہرحال یہاں ضمناً ایک بات میں آپ کو یہ بھی بتلا دیتا ہوں کہ ابھی سعودی جامعات سے، کس جامعہ سے ہیں میں ڈھونڈنا چاہا مجھے نہیں مل سکا، دو رسالے چھپ چکے ہیں. ایک ہے مرویات الموالی من التابعین فی الکتب الستہ، بہت عظیم رسالہ. ایک اور رسالہ ہے الموالی فی القرون الاولى فی مکہ ودورهم فی خدمت الحدیث النبوی، بہت ہی عظیم کتاب. اس کے کچھ مباحث جو درج ہیں نیٹ پر موجود ہیں، کتاب ڈاؤن لوڈ کا آپشن اس میں نہیں ہے لیکن کئی چیزیں تعارفی طور پر پیش کی گئی ہیں اس میں. تو بہرحال امام مجاہد رحمہ اللہ موالی میں سے ہیں، آپ بنو مخزوم کے ایک مولا ہیں،
لیکن بنو مخزوم کے کس فرد کے آپ مولا ہیں، اس سلسلے میں روایات ہمیں بہت ہی مختلف ملتے ہیں. کچھ روایات ایسی ملتی ہیں کہ عبداللہ بن الصائب صحابی رسول ہیں، بلکہ صغار صحابہ میں سے ہیں، کہا کہ یہ ان کے غلام ہیں. اس بات کو ایک جگہ دامن سے باندھی اور ہمیشہ پیش نظر رکھی، اور امام زہری رحمہ اللہ کو اطمینان تھا، اور کبھی آپ مروب نہیں ہوئے. جس بار اس کے فارغین مروب ہو جاتے ہیں، اپنا حلیہ بگاڑ لیتے ہیں، اپنے آپ کو عالم دین کہنے کو شرماتے ہیں، اس صف میں کھڑے کرنے کو جو ہے ہچکچاتے ہیں، یہ ایک عظیم عظیم دولت. امام زہری رحمہ اللہ نے جب سارے باتیں کی کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی امام زہری نے کہا عبد الملک بن مروان کو آخر میں کہ یا امیر المؤمنین انما ہوا امر اللہ ودینہ من حفظہ سادہ، جو اس کی یاد کرتا ہے، جو اس کو یاد کرتا ہے، جو اس کی بقا کے لیے جیتا ہے، سادہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سیاہ کے لیے رکھی ہے، سرخروئی اسی کے لیے رکھی ہے. ومن ضیعہ سقط، اور جو اسے ضائع کر دیتا ہے اس کا مقام گر جاتا ہے. ایسے آخری میں امام زہری نے رحمہ اللہ، یہ بڑی عظیم بات ہے، جبکہ امام زہری رحمہ اللہ غلام نہیں تھے، یاد رکھ لیجیے، وہ موالی میں سے نہیں ہے، لیکن آپ موالی کی تعریف کر رہے ہیں. بلکہ یعنی بڑے بڑے جتنے بھی علماء ہیں، یہ تقریباً سب کے سب الموالی میں شمار ہوتے ہیں. آپ ذرا دیکھیں، آپ کتب ستہ کے رجال میں اٹھا کر کے دیکھیں آپ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسی ان لوگوں کو وسعت عطا فرمائی. امام مجاہد رحمہ اللہ کا سن ولادت کیا ہے؟ اس سلسلے میں یہ بات طے شدہ ہے کہ آپ 21 ہجری کو پیدا ہوئے، عہد فاروقی میں. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ مدینۃ الرسول میں تھے، اور مکے میں آپ کی ولادت ہوئی. اس طرح سے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ تو آپ کی ولادت سے کافی پہلے آپ کا انتقال ہوا، اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی ولادت، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی وفات سے گویا کہ 3-4 سال کا عرصہ تھا جب آپ کی ولادت ہوئی، تو گویا کہ نہ آپ کی لحاظ سما تو اس میں بات آتی ہی نہیں. عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ سے بھی آپ کی روایت نہیں ہے، اس کا ذکر تو ہم آگے کریں گے انشاءاللہ. تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں آپ کی ولادت ہوئی، اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور خلافت کی اگر بات کرتے ہیں، ان کے آخری زمانے کی بات، تو اسلام کافی دور تک پھیل چکا تھا. یہ کیوں کہہ رہا ہوں میں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی خلافت کے آخری دور میں مکہ میں، مدینہ میں، جو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں یا ابوبکر صدیق کے زمانے میں جو بڑے بڑے صحابہ تھے، وہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی خلافت کے آخری دور میں وہ صحابہ نہیں تھے. کچھ کا تو انتقال ہو چکا تھا، کچھ صحابہ تو حالانکہ بڑے بڑے علماء صحابہ، بڑے بڑے صحابہ کا انتقال بھی ہو گیا تھا، اور کچھ بڑی تعداد میں صحابہ مکہ اور مدینہ چھوڑ کر کے جو مختلف علاقے ہیں، جیسے مصر فتح ہو گیا تھا، عراق فتح ہو چکا تھا، ملک شام فتح ہو چکا تھا، تو یہ سب علماء وہاں چلے گئے تھے. تو گویا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت میں صحابہ بٹے ہوئے تھے. یہ بھی ایک پیش نظر رکھنا چاہیے جب آپ کسی مطلب شخصیت کا مطالعہ کرتے ہیں اس دور کے اعتبار سے، کیونکہ اگر آپ یہ دیکھیں گے کہ کچھ صحابہ مکے میں تھے، مدینے میں تھے، لیکن ایک وقت تھا وہ مکے مدینے میں نہیں تھے. بھلے ہی اس علاقے میں کسی کی ولادت ہوئی ہوگی، لیکن اگر آپ ان کی روایت پڑھ کر کے دیکھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ کبھی ان سے لقا نہیں، کبھی ان سے سما ثابت نہیں، جبکہ وہ بھی مدینے کے ہیں، وہ بھی مدینے کے، بہت ممکن ہے ان کی ولادت سے پہلے وہ شہر چھوڑ کے چلے گئے ہوں. تو عہد فاروقی کے آخری دور کی اگر بات کرتے ہیں تو مکہ مدینے کے بیشتر صحابہ، کچھ کا تو انتقال ہو گیا تھا. اب دیکھو معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ، ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ، وہ تو وہاں تھے یمن میں، اور پھر ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ مدینے میں تھے. جب ملک شام فتح ہوا تو یزید بن ابی سفیان، یزید بن معاویہ نہیں، یزید بن معاویہ کے چچا یزید بن ابی سفیان رضی اللہ عنہما، انہوں نے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے کہا کہ جو ہے مطلب ہمیں علماء چاہیے. تو آپ نے یمن سے معاذ بن جبل کو، ابو موسیٰ الاشعری کو، اور ابو ایوب الانصاری کو، اور ابو الدرداء کو رضی اللہ عنہ اجمعین، سب کو وہاں بھیج دیا، مختلف علاقوں میں بٹ گئے تھے وہ لوگ. سلمان فارسی بھی اسی میں تھے رضی اللہ عنہ. تو ایسی صورت میں یہ وہ دور ہے جب صحابہ بڑی بڑی تعداد میں، یعنی بڑے صحابہ یا تو انتقال کر گئے تھے یا مختلف علاقوں میں پھیل چکے تھے بڑے علماء صحابہ، علماء صحابہ جو ہیں. امام مجاہد بن جبر المکی رحمہ اللہ، ایسی صورت میں آپ کی مکی میں ولادت ہوئی، اور ظاہر بات ہے آپ عہد فاروق کے آخری دور میں 21 ہجری میں آپ کی ولادت ہوئی، تو آپ کچھ بڑے ہوئے 10 سال کے آس پاس کے، پھر آپ نے پڑھنا شروع کیا علماء سے. تو جن علماء سے آپ نے پڑھا تو
یہ بھی ایک پیش نظر ہمارے ہونا چاہیے کہ ایک باریک چیز ہے. ایک شخص ہوتے ہیں, ایک راوی ہوتے ہیں, ایک عظیم عالم دین ہوتے ہیں, ان کے اساتذہ میں ایک 20-25 نام ملتے ہیں. تو ہمیں یہ فرق کرنا ضروری ہوتا ہے کہ یہ راوی یا یہ عظیم عالم دین ان سے پڑھے تو کم و بیش کہاں پڑھے اور کتنی عمر تھی ان کی, فرق ہوتا ہے اس میں. انسان کی عمر جیسے جیسے بڑھتی ہے اس کی عقل پختی ہوتی ہے. ایک طالب علم مان لیجیے کہ 10 سال کی عمر کا ہے, وہ ایک عظیم عالم دین کے پاس جا کر کے بیٹھا اور پڑھا اور ان کے درس میں سے استفادہ کیا. ظاہر بات ہے وہ 10 سال ہی کا لڑکا تھا اور وہ عظیم عالم دین کا انتقال ہو گیا. بہت ممکن ہے وہ بڑے ہو کر کے کہہ سکتے ہیں کہ میں نے فلاں سے پڑھا. تو اس کی ان کی عمر کا بھی دخل رہتا ہے اس میں کہ آپ نے اپنی عمر میں کتنا پڑھا, ان سے کیا لیا آپ نے, کتنا سیکھا آپ نے. یعنی آپ تو بالکل چھوٹی چیزیں پڑھنے کی عمر تھی آپ کی اور آپ عظیم عالم کے درس پہ تو بیٹھے ہیں, استفادہ کتنا کیا آپ نے. ہاں یقیناً ان کے مجلس کی جو برکت ہے, جو تبرک ہے انشاءاللہ جو اللہ نے رکھی وہ تو ملے گی آپ کو, لیکن وہ جو گہرائی میں اپنی بڑی عمر میں جو پڑھایا کہ آپ نے اتنی ساری باتیں لی آپ نے, تو یہ باتیں اثر ہوتی ہیں اس میں. تو امام مجاہد رحمہ اللہ نے جن اساتذہ سے پڑھا ہے, ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ کتاب الجرح والتعدیل ان کی جو کتاب ہے اس میں جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 319 جو ترجمہ کا جو نمبر ہے 1469, اس میں جن علماء کے نام لکھے صحابہ میں سے کہ کہا کہ ابن عمر, ابن عباس, جابر, ابو ہریرہ, ابو سعید الخدری, ابو ریحانہ, ان سب کے نام آپ نے ذکر کیے ہیں رضی اللہ عنہ اجمعین, لیکن عبد الرحمن ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ نے کتاب الجرح و تعدیل میں, ذرا اس کو احتیاط سے لکھیے گا کہ کتاب الجرح و تعدیل میں جو ہمارے پاس ہے یہاں پر, امام ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ نے ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا ان کے تعلق سے لکھا ہے کہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے جو مرویات ہیں امام مجاہد کی, کہا کہ مرسلون ولم یسمع منہا, کہ آپ ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے سماع ثابت نہیں ہے. جو بھی روایات ملتی ہیں وہ مرسل روایات ہیں, بات ایسی نہیں ہے. یعنی عظیم جو علماء ہیں جنہوں نے ان پر نقد کیا ہے, علی بن المدینی ہیں رحمہ اللہ, آپ نے ثابت کیا کہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے آپ کی جو روایات ہیں وہ سماع ثابت ہے آپ کا. بلکہ حافظ ابن حجر العسقلانی رحمہ اللہ نے تہذیب التہذیب میں, جس میں تہذیب الکمال جو ہے امام مزی کی رحمہ اللہ, اس میں امام مزی رحمہ اللہ نے اتنی ہی بات لکھی ہے کہ ام المومنین عائشہ سے رضی اللہ عنہا آپ کا جو سما ہے وہ ثابت نہیں ہے, تو وہ روایت مراسل کی قبیل سے ہے. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کی تہذیب التہذیب کبھی بھی تہذیب الکمال سے جدا کر کے مت پڑھیے گا اس کو. تہذیب الکمال فی اسماء الرجال جو ہے, آپ ہمیشہ تہذیب التہذیب کو ساتھ رکھے کر کے ہی پڑھیے, تبھی بات اچھے انداز میں سمجھ میں آئے گی آپ کو. امام ابن حجر حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے تہذیب التہذیب میں کہا کہ نہیں, سما ثابت ہے, بلکہ صحیح بخاری کے حوالے سے لکھا. صحیح بخاری کی کوئی روایت درج نہیں کی آپ نے, لیکن لکھا کہ جو صحیح بخاری میں موجود ہے, صحیح بخاری کی ایسی روایات ہیں جس میں امام مجاہد رحمہ اللہ کا سما ثابت ہے ام المومنین عائشہ سے رضی اللہ عنہ, لیکن کسی روایت کا حوالہ نہیں دیا آپ نے, اشارہ بھی نہیں کیا آپ نے, صرف صحیح بخاری درج کی ہے. لیکن میں دیکھا اس میں, میں اس لیے بتلا رہا ہوں کہ علمی امانت کے طور پر ابن حجر رحمہ اللہ ذکر کیے ہوتے تو میں آپ کو ضرور بتلاتا. امام مجاہد رحمہ اللہ صحیح بخاری میں جو کتاب الحیض ہے بہرحال نے کیا اپنے نہیں ہے اس میں, دیکھیں ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ سے متعلق ایسی باتیں تفصیلی بات آگے کروں گا انشاءاللہ. ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ جو 8ویں صدی ہجری کے بہت عظیم عالم دین, حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ کے سسر بھی ہیں. اب دیکھو حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ البدایہ والنہایہ میں, حتیٰ کہ تفسیر القرآن العظیم میں ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ کا جب نام لیتے ہیں تو اتنے احترام سے, اتنی عزت سے, اس لیے کہ آپ کے استاذ ہیں. امام ذہبی رحمہ اللہ بہت ہی عظیم مطلب عالم کے طور پر پیش کرتے ہیں ان کو, ابو الحجاج المزی کو رحمہ اللہ.
بڑا منفرد کام تہذیب الکمال فی اسماء الرجال. اس میں جن علماء کے نام آپ نے ذکر کیے ہیں، ابو الحجاج المزینی رحمہ اللہ، اس میں عبداللہ بن السائب المخزومی، عبداللہ بن عمرو بن العاص، عطیہ القرظی. یہ عطیہ القرظی وہ صحابی ہیں جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بنو قریظہ کا محاصرہ کیا تھا نا ایک مہینہ، تو ان میں سعد بن معاذ آئے تھے رضی اللہ عنہ اور آ کر کے حکم کے طور پر یہ کہا کہ جو بھی جوان ہیں انہیں قتل کر دیا جائے، تو پھر سب کا ایک طرح سے ایک نظارہ کیا گیا کہ کون جو جوان ہوئے ہیں نہیں ہوئے ہیں، تو جو چھوٹے تھے انہیں چھوڑ دیا گیا تھا. عطیہ القرظی بنو قریظہ کے حصے القرظی کہتے ہیں کہ میں چھوٹا تھا تو مجھے چھوڑ دیا گیا، دیکھیں صحابی بنے سبحان اللہ. عطیہ القرظی اور جعدہ بن حبیرہ المخزومی یہ ام ہانی رضی اللہ عنہا کے فرزند ہیں، لیکن امام مزی رحمہ اللہ نے انہیں صحابہ میں شمار کیا ہے، لیکن حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ فیہ نظر، یعنی آپ کے صحابی ہونے سے متعلق کوئی ٹھوس چیزیں نہیں ہیں کہ آپ صحابی صحابی کے زمرے میں شمار کیے جائیں، بلکہ یعنی انہیں صحابہ کے حصے میں شمار نہیں کیا ہے ابن حجر رحمہ اللہ نے، آپ دیکھ لیجیے علی صحابہ وغیرہ. اسی طرح سے سراقہ بن مالک، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ اجمعین، یہ سب آپ کے صحابہ ہیں، یہ سب صحابہ ہیں جو آپ کے مشائخ میں شمار کیے جاتے ہیں. حافظ ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ نے کچھ ایسے علماء کے بھی نام ذکر کیے ہیں آپ کے اساتذہ میں سے جو آپ کے ہم سبق ہیں، ہم سبق یعنی ہمارے پاس اس کا رجحان نہیں ہے. قدیم زمانے میں ایسا تھا ہمارے سلف میں، اپنے بڑوں سے بھی پڑھنا، اپنے ہم عمر سے بھی پڑھنا، اپنے چھوٹوں سے بھی پڑھنا، جبکہ ہمارے پاس ہے لیکن ہم تھوڑا سا غیر شعوری کا ثبوت دیتے ہیں. کیسے؟ ہماری درسگاہ میں، ہماری کلاس میں جو استاذ مکلف کیے جاتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ہمارے استاذ ہیں. ہم ہماری کلاس کے جس طالب علم سے، جس ساتھی سے ہم بہت مستفید ہوتے ہیں، کتابوں سے متعلق، درسیات سے متعلق، کبھی ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ بھی میرے استاذ ہیں، میں نے بہت استفادہ کیا ان سے کلاس میں رہ کر کے. تھوڑی سی غیر شعوری کا ثبوت دیتے ہیں کہ نہیں، وہی آپ کو جو اس حلقے میں بیٹھ کر کے پڑھایا کرتے تھے اور انہوں نے کافی چیزیں سمجھایا ہم کو، کبھی بھی ہم اپنے اساتذہ میں ان کا نام شمار نہیں کرتے. کہنا چاہیے کہ وہ میرے شریک درس ہیں لیکن میں نے ان سے بھی بہت استفادہ کیا ہے، وہ میرے سے جونیئر ہیں 2 سال لیکن میں نے ان سے بہت استفادہ کیا، جیسے ہمارے سلف میں رجحان تھا. یہ چیز ذرا سی ہمارے اندر نہیں ہے جو ہمارے سلف میں بہت تھی. تو سعید بن جبیر، عطا بن ابی رباح، طاؤس بن کیسان، یہ سب آپ کے شریک درس ہیں لیکن آپ کے مشائخ میں بھی شمار ہوتے ہیں. آپ تھوڑا سا باخبر رہیے، آپ جب اسانید کو پڑھتے ہیں تو کبھی مشائخ میں ان کا نام آتا ہے، کبھی تلامذہ میں ان کا نام آتا ہے، یعنی کبھی وہ ان سے استفادہ، کبھی وہ ان سے استفادہ. آپ اسے یہ نہ سمجھیں کہ جو سند میں کہیں سند مقلوب ہے، ایسا نہ سمجھیں، الٹ پلٹ ہو چکی ہے، ایسا نہیں ہوتا ہے. کبھی امام مجاہد کی اگر بات کرتے ہیں رحمہ اللہ، آپ نے اپنے چھوٹوں کو پڑھایا بھی، کبھی چھوٹوں کے پاس جو علم تھا جو آپ کے پاس نہیں تھا لیا بھی اور اسے سند کے طور پر پیش کیا بھی. میں آپ کو ایک حوالہ دیتا ہوں، آپ دیکھیں صالح ابو الخلیل ایک نام ہے، وہ امام مجاہد کے شاگرد ہیں اور اکثر ان سے روایت کرتے ہیں، اور آپ صرف کتب سطح میں دیکھیں تو امام مجاہد سے وہ روایت کرتے ہوئے نظر آئیں گے، لیکن سنن ابی داؤد ایک حدیث ہے جہاں امام مجاہد رحمہ اللہ ان سے روایت کرتے ہیں. کسی کو ایک دھوکہ ہو سکتا ہے کہ نہیں یہ تو تلمیذ ہیں، یہاں کہاں سے نام آ گیا ان کا، نہیں وہ ان کے شاگرد ہیں، لیکن اس حدیث کو اپنے شاگرد سے سنا تو استاذ کے طور پر پیش کیا اس کو رحمہ اللہ. اب دیکھو میں ایک حوالہ دیتا ہوں میں آپ کو، سنن ابی داؤد نہیں، اس میں سب کیوں اشارات، دیکھیں یہ سنن ابی داؤد کتاب الصلاح ابواب الجمعہ، اس سے متعلق ایک حدیث ہے، امام ابو داؤد نے باب قائم کیا رحمہ اللہ کہ باب الصلاۃ یوم الجمعہ قبل الزوال. اس کے تحت امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے جو حدیث لے کر کے آئے ہیں، شیخ البانی رحمہ اللہ نے حدیث کو سنداً ضعیف قرار دیا ہے، اس کی علت دوسری ہے لیکن ہمارے موضوع سے متعلق جو بات ہے وہ یہ. امام ابو داؤد کہتے ہیں رحمہ اللہ، حدثنا
قال حدثنا محمد بن عيسى قال حدثنا حسان بن ابراهيم عن ليث يعني ليث ابن ابي سليم ليث ابن سعد الفهمي ليث ابن ابي سليم یہ ضعیف راوی ہے انہی کی بنیاد پر حدیث کو ضعیف قرار دیا گیا اب اس کے بعد دیکھیں عن ليث عن مجاهد عن ابي الخليل عن ابي قتاده عن النبي صلى الله عليه وسلم ابو قتاده صحابی ہے تابعی ہے صحابی نہیں ہے اس نقطہ نظر سے بھی یہ روایت صرف مرسل نہیں بلکہ موزل بھی ہے ابو قتادہ الانصاری ابو قتادہ بن یعنی قتادہ بن دعامہ السدوسی رحمہ اللہ یہ اوساط تابعین کا شمار ہوتا ہے اب غور کرنے کی بات کیا ہے وہ دیکھیا اس حدیث کو درج کرنے کے بعد امام ابو داؤد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ قال ابو داؤد وہو مرسل یہ روایت کیا ہے مرسل ہے مجاہد اکبر من ابی الخلیل وابو الخلیل لم يسمع من ابی قتادہ بات سمجھ میں آ گیا آپ کو یعنی کسی کو اشتباہ نہیں ہو جانا چاہیے کہ ابو الخلیل جو امام مجاہد کی اس سند میں استاذ ہیں وہ مطلب جو ہے ایسا نہیں ہے کہ امام مجاہد ابو الخلیل سے اور ابو الخلیل قتادہ سے ابو الخلیل امام مجاہد سے بہت چھوٹے ہیں وہ قتادہ سے ان کی روایت ہے ہی نہیں سنا نہیں ان سے بات واضح ہو گیا آپ کو قتادہ ابن دعامہ السدوسی ابو الخلیل دونوں چھوٹے ہیں امام مجاہد سے میں یہ بات کیوں بتا رہا ہوں آپ کو وہ ہمارا سب موضوع نہیں ہے بس آپ باخبر رہیں جب اس طرح کی چیزیں پڑھتے ہیں اس لیے کہ ہمارے سلف میں یہ رجحان تھا امام بخاری کے صحیح بخاری اٹھا کے دیکھو آپ امام بخاری رحمہ اللہ اپنے ان اساتذہ سے روایت کی ہے جو کتب ستہ کے دیگر روا کو وہ نصیب نہیں ہیں جنہوں نے صحیح بخاری پڑھا ان کو معلوم ہوگا امام بخاری رحمہ اللہ نے امام بخاری کو وہ اساتذہ نصیب ہو گئے جو امام مسلم کو نصیب نہیں امام بخاری کی عمر بڑی ہے کتب ستہ کے دیگر مؤلفین کے مقابل تو امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے بڑوں سے اپنے ہم عمر لوگوں سے اپنے چھوٹوں سے سبوں سے روایت کی اپنے چھوٹوں سے روایت کی ہے بہت کم نہ کہ برابر لیکن کی امام بخاری نے رحمہ اللہ علی بن المدینی بھی یہی کہا کرتے تھے کہ جو ہے مطلب اپنے بڑوں سے اپنے ہم عمر اپنے چھوٹوں سبوں سے روایت کرنا چاہیے یہی ان کا عام تھا ہم بھی کرتے ہیں لیکن ہم اظہار نہیں کرتے اپنے اساتذہ کے طور پر ہم بھی استفادہ کرتے ہیں اپنے چھوٹوں سے بھی اپنے ہم عمر سے بھی لیکن ہم صرف ان سے جو بڑے ہیں بلکہ جتنے زیادہ بڑے ہوتے ہیں جتنے زیادہ مشہور ہوتے ہیں جن کو دنیا جانتی ہے ہم انہی کا نام لیتے ہیں اب دیکھیں ہم جامعہ پڑھتے ہیں کوئی طالب باہر جائے کس کا نام لیتا ہے جس کو باہر کے لوگ جانتے ہیں بہت ممکن ہے اندر ایک ایسے استاذ بھی ہو جو سب سے اچھا علم رکھتے ہوں سب سے اچھا پڑھاتے ہوں کوئی جامعہ دار السلام آباد میں پڑھتا ہے باہر جائے کس کا نام لیتا ہے اس کا نام جو ممبر پر چھائے ہوئے ہیں جو اسٹیج پہ چھائے ہوئے ہیں جن کو دنیا جانتی ہے ایک استاد زندگی لگاتے ہوں 50 سال پڑھانے کے لیے 60 سال پڑھانے کے لیے اور سب کے اساتذہ ہوں گے وہ ان کا کوئی نام نہیں لیتا یہ ایک طرح کی کہیں نہ کہیں بے انصافی ہوتی ہے اپنے اساتذہ سے متعلق اپنے اساتذہ کا حق ادا کرنا چاہیے کن سے زیادہ استفادہ کیے ہم ان کا نام لینا چاہیے اس کے بعد کون یہی دیانتداری ہے یہی انصاف ہے اسی وجہ سے ہم رجال پڑھتے ہیں یہی باتیں آپ کو بتانے کے لیے ہی یہ سب چیزیں میں آپ کو رکھ رہا ہوں آپ کے سامنے کہ اپنے اساتذہ کے ساتھ بھی ایک انصاف ہونا چاہیے تو یہ امام مجاہد رحمہ اللہ کے اساتذہ ہیں صالح ابو الخلیل ابو امیہ عبد الکریم بن ابی المخارق یہ سب یہ بصری ہیں اور یہ چھوٹے ہیں عمر میں ان سے ام المؤمنین عائشہ ام المؤمنین جویریہ ام سلمہ ام کرز الکعبیہ یہ صحابیہ ہیں ام ہانی بنت ابی طالب رضی اللہ عنہم اجمعین ان سب سے استفادہ کیا ہے امام مجاہد بن جبر المکی رحمہ اللہ نے امام مجاہد بن جبر البکی رحمہ اللہ نے جن صحابہ سے استفادہ کیا ہے جن علماء سے تو علماء سے استفادہ کرنے میں بھی اس بات کا اہتمام ہونا چاہیے کہ ایک طالب علم استاذ سے چمٹ کر کے رہے لگے رہے ان کے پاس وہ کھانا کھا رہے ہیں تب بھی ایک بات پوچھ لیں وہ سو رہے ہیں بستر پر لیٹ چکے ہیں ابھی ان کی آنکھ بند نہیں ہوئی ہیں دو باتیں دو مسئلے پوچھ لیں چمٹ کے رہے ہمیشہ دور حاضر کا جو اسٹائل ہے ہمارا پڑھنے کا بہت ناقص اس لیے برکت کم ہے ہم سمجھتے ہیں استاذ کلاس میں آتا ہے تو ان سے پڑھ لیتے ہیں استاذ کلاس میں نہیں ہے تو پھر ہماری تعلیم رک جاتی ہے استاذ کسی وقت میں کلاس میں غیر حاضر ہے کسی وجہ سے نہیں آ پائے وہ ہماری کلاس چھٹی کا دن ہوتا ہے ہم ان سے استفادہ نہیں کرتے جب آئے تب کلاس کی حد تک نیچے ملے بس السلام علیکم کیسے ہیں آپ اتنے ہمارے اسلاف ایسے نہیں تھے واللہ ہمارے اسلاف ایسے نہیں تھے
وہ ہمیشہ لگے رہتے تھے ہمیشہ لگے رہتے تھے. اسی لیے برکت کی کمی. آپ اساتذہ سے مصروف رکھیں, آپ پوچھتے رہیں, کچھ نہ کچھ سوالات کرتے رہیں, ایسی بات. تو آپ یہ ایک چیز بہت نوٹ کر سکتے ہیں, خیر خیریت یہ بہت کم تھی, نہ کے برابر ضرورت کی حد تک, ورنہ علم استفادہ خوب تھا ہمارے اسلاف کے اندر. امام مجاہد ابن جبر المکی رحمہ اللہ نے بھی جن صحابہ سے استفادہ کیا تو خوب جم کے استفادہ کیا. میں آپ کو یعنی تفصیلات میں نہیں جا سکتا, ہمارے پاس وقت نہیں ہے کیونکہ باتیں بہت ہیں. ایک نام دیتا ہوں میں آپ کو, عبداللہ بن عمر کا رضی اللہ عنہما. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے آپ نے بہت استفادہ کیا, اتنا استفادہ کیا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما تو یہاں تک کہا کرتے تھے کہ کاش کہ مجھے تم جیسے تلامذہ ملتے. حالانکہ تلمیذ ہیں ان کے, لیکن ان کے جو غلام تھے نافع, جو بربر کے تھے اصل میں, ابو عبداللہ نافع المدنی, 117 یا 118 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. امام نافع رحمہ اللہ پر بہت ہی مطلب اچھے الفاظ کہے ہیں ان کے حق میں عبداللہ بن عمر نے, آپ پڑھ کر کے دیکھے تہذیب و تہذیب وغیرہ. اس کے باوجود بھی امام مجاہد رحمہ اللہ یہ کہا کرتے تھے ان سے, عبداللہ بن امام مجاہد رحمہ اللہ سے, کہ وددتو ان نافعا یحفظ حفظک, کہ نافع جو میرے ساتھ, ان کے غلام تھے, میرے ساتھ ہمیشہ اٹھتے بیٹھتے ہیں, میرے ساتھ چمٹ کے رہتے ہیں, میرے تلمیذ خاص ہیں, میری جو یہ تمنا ہے کہ ان کو تم جیسا حافظہ نصیب ہو جائے. حالانکہ آپ عبداللہ بن عمر کی مرویات اٹھا کر کے دیکھو رضی اللہ عنہما, امام نافع رحمہ اللہ کی جو مرویات عبداللہ بن عمر سے ہیں وہ بہت بہت زیادہ ہیں, بلکہ سلسلۃ الزاد. امام مالک رحمہ اللہ کی جو ثنائیات ہیں اس میں دیکھو آپ, یعنی نافع, امام مالک رحمہ اللہ نافع سے, وہ عبداللہ بن عمر سے, وہ اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ایک سلسلۃ الذہب ہے, ایک عظیم سند ہے. لیکن اس کے باوجود بھی نافع نے بکثرت استفادہ کیا, جم کے استفادہ کیا, ڈوب کے لیا, اور ان کا پورا علم امت تک پہنچایا. اس کے باوجود بھی امام مجاہد کا یہ مقام, اور امام مجاہد سے گویا کہ ایک طرح کی تمنا تھی عبداللہ بن عمر کی کہ مجھے تم جیسا شاگرد مل جائے. اچھے تلامذہ ملنا بہت نصیب کی بات ہے. مجھے یاد ہے امام شافعی رحمہ اللہ سے متعلق کہ امام شافعی رحمہ اللہ نے امام مالک سے پڑھا ہے. امام شافعی رحمہ اللہ 204 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. امام مالک سے پڑھے ہیں مدینۃ الرسول میں, امام دار الہجرہ امام مالک سے رحمہ اللہ. پھر آپ مصر گئے, لیث ابن سعد الفہمی رحمہ اللہ. حالانکہ لیث ابن سعد الفہمی رحمہ اللہ امام مالک سے پہلے وفات پائے, 175 ہجری کو. لیث ابن سعد الفہمی رحمہ اللہ بہت عظیم عالم دین, ابن حجر نے ان کے بارے میں لکھا ہے کہ من نظراء امام مالک, امام مالک جیسے علماء میں سے. امام شافعی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں نے امام مالک سے بھی پڑھا, امام لیث ابن سعد الفہمی سے بھی پڑھا. اب دیکھو لیث ابن سعد الفہمی کے ترجمہ حیات میں, یعنی تہذیب الکمال میں, کہا کہ لیث ابن سعد الفہمی رحمہ اللہ امام مالک سے زیادہ مطلب صاحب علم. لیکن امام مالک رحمہ اللہ کو جو تلامذہ میسر ہوئے وہ لیث ابن سعد کو نہیں ہو سکے. یہ تجزیہ ہے امام شافعی کا, جو دونوں کے شاگرد, ایک عظیم شاگرد, شاگرد کوئی معمولی نہیں امام شافعی رحمہ اللہ, عظیم عالم دین. تو اچھے تلامذہ بھی بہت نصیب کی بات. بڑے بڑے علماء ہیں, ان کا علم کہیں نہ کہیں سکیڑ کے رہ گیا, کہیں نہ کہیں ایک دم مقصور ہو گیا. اس کی مختلف وجوہات میں سے ایک وجہ اچھے تلامذہ کا نصیب نہ ہونا, اچھے تلامذہ میسر نہ ہونا. بلکہ بڑے بڑے علماء نے اللہ تعالیٰ کا اس پہلو سے بھی شکر ادا کیا کہ اللہ نے مجھے اچھے تلامذہ فراہم فرمائے. یہ بھی ایک بہت عظیم بات ہے جو امام, جو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے امام مجاہد رحمہ اللہ سے متعلق کہا کہ مجھے نافع ہیں, اور نافع کوئی معمولی بات نہیں ہے, نافع تھے. یہ سب علماء نے کہا, نافع اپنے اس بمسما تھے, لیکن کہا کہ امام مجاہد تم جیسے ہوتے کہ اگر وہ آپ جیسے مطلب ہو جاتے تو میرے لیے اور بڑی بات ہوتی. سبحان اللہ. یہ جو قول ہے میزان الاعتدال جو ہے امام ذہبی رحمہ اللہ کی, اس میں منقول ہے, لیکن اصل کے اعتبار سے جو حبۃ اللہ ابن القاسم, ابو القاسم حبۃ اللہ ابن عساکر رحمہ اللہ کے جو تاریخ دمشق ہے, اس میں یہ قول ان کی سند سے منقول ہے, وہ کتاب ہمارے پاس نہیں ہے. عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا امام مجاہد رحمہ اللہ سے بڑا گہرا ربط, دھیرے دھیرے بہت گہرا ربط ہو گیا. حالانکہ آپ مدینہ سر رسول میں رہا کرتے تھے اور آپ مکے میں رہتے تھے, لیکن ایک لمبی عمر, بڑی عمر ہونے کے بعد جب آپ مدینہ الرسول گئے تو آپ نے عمر بن خطاب رضی اللہ, عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے خاصا استفادہ کیا. بلکہ امام مجاہد رحمہ اللہ تو ارادہ بھی کرتے تھے کہ کہیں عبداللہ بن عمر کہیں جائیں تو میں بھی ساتھ چلا جاؤں.
میں بھی سفر میں رہوں، اساتذہ کے ساتھ سفر میں رہنا چاہیے، آدمی بہت کچھ سیکھتا ہے۔ دیکھیے ایک سفر ہوتا ہے بس کوئی کسی کی گاؤں کو جا رہا ہے، کہیں کچھ جا رہے ہیں، ایسی بس ایسی زندگیاں برباد کر لیتے ہیں، ضائع کر لیتے ہیں۔ با مقصد استاد جا رہا ہو تو ایک طالب علم ان کے ساتھ جائے تو ایک مقصدیت کے ساتھ کہ میں پل پل کچھ سیکھوں گا، کم از کم مذاکرہ کروں گا، ارادہ کروں گا، پختہ کر لوں گا، اور جو ہے مجھے مزید اللہ کی دین کی خدمت کرنی، یہ اگر مقاصد ہوں اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد آتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی غیبی مدد آتی ہے۔ امام مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں امام شعبہ کے حوالے سے ملتی ہے بات، امام شعبہ رحمہ اللہ عبیداللہ بن عمر ان سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے امام مجاہد رحمہ اللہ سے سنا کہ صحبت ابن عمر وانا اريد ان اخدمه، کہ ایک مرتبہ میں عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے صحبت میں تھا سفر میں کہیں، میرا ارادہ یہ تھا کہ میں آپ کا خادم بن کے رہوں، لیکن ہوا کیا، فکان یخدمونی، وہ الٹا میری خدمت کر رہے تھے، حالانکہ کم و بیش 30 سال کی عمر سے مطلب بڑے ہیں عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ امام مجاہد سے۔ امام مجاہد رحمہ اللہ کی جب ولادت ہوئی کم و بیش 28 سے 30 سال، سمجھ لیں 25 سے 30 سال کے عمر کے درمیان تھے، بلکہ میں سمجھتا ہوں 32 سال، اگر ذرا آپ دیکھ لیجیے ایک دراصہ کر کے، آس پاس 32 سال کی عمر تھی عمر بن عبداللہ بن عمر کی رضی اللہ عنہما جب ان کی ولادت ہوئی امام مجاہد کی رحمہ اللہ۔ تو جب سفر میں رہے ہوں گے تو ان کی عمر کتنی بڑی ہوئی ہوگی، 40 سال 45 سال کے رہے ہوں گے، جب یہ 20 سال کے آس پاس کے رہے ہوں گے امام مجاہد رحمہ اللہ، اس اثنا میں یہ کہتے ہیں کہ میں ان کی خدمت کے لیے جو ہے ان کے ساتھ میں گیا، لیکن وہ میری خدمت کر رہے تھے۔ ایک بات ملتی ہے ابھی بہت ہی تعجب خیز بات، مطلب واقعی حیبت تاری ہوتی ہے بولنے کے لیے، لیکن بات ہے ایسی کہ حلیۃ الاولیاء و طبقات الاصفیاء جو کتاب ہے، یہ بہت ہی شاندار کتاب ہے، لیکن بس اتنی سی بات ہے کہ اس میں کچھ مرویات، بلکہ اچھی خاصی مرویات، مطلب ضعیف بھی ہیں، بہت ہی ایک طالب علم کو باخبر رہنا چاہیے، اور چونکہ وہ کچھ بات کی بھی ہیں، 430 ہجری سنہ وفات ہے ان کا ابو نعیم الاصفہانی کا، تو وہ روایات جو کتب سطہ سے نہیں ہیں یا اپنی آسانی سے جو لے کر کے آتے ہیں، پھر اس میں تھوڑا جانچ پرکھ کرنا کچھ مشکل ہو جاتا ہے۔ ویسے بہت زیادہ مشکل ہیں کتابیں ہیں، لیکن ایک طالب علم کے لیے جدوجہد بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو اس میں جو کچھ روایات ملتی ہیں، ہمارے پاس کتاب ہے وہ جو ہے کہیں رکھی ہوئی ہے، یہاں رکھی ہوئی ہے، دیکھیں اس میں بہت ہی مفصل لکھا ہے، اس میں دونوں کام کیے ہیں ابو نعیم الاصفہانی نے رحمہ اللہ، ایک تو آپ کا ترجمہ حیات بھی لکھا ہے، ساتھ میں یعنی ان کی جو تفسیر سے متعلق جو معلومات ہیں اسے بھی انہوں نے درج کر دی ہیں۔ اس میں یہ بات انہوں نے لکھی ہے اپنی سند سے حلیۃ الاولیاء میں کہ مجاہد ابن جبر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ کبھی کبھار تو ایسا بھی ہوتا تھا کہ میں اپنی سواری پر، گھوڑے پر یا اونٹنی پر بیٹھنا چاہتا، اس کا جو پٹل جو ہوتا جس پر پیر رکھ کر کے چڑھتے تھے، کہا کہ وہ درست کرتے تھے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما، اور اس میں پیر رکھ کر کے میں چڑھتا تھا میں، سبحان اللہ۔ یہ ایک روایت ملتی ہے اس میں، لیکن یہ جو کتاب ہے، لیکن یہی بات ہر جگہ ملتی ہے، ان کی زندگی کو جتنے لوگوں نے بھی لکھا ہے، اوائل میں جن لوگوں نے سند سے لکھا ہے، بعد والوں نے ان سے جو نقل کیا ہے، یہی بات لکھی ہے، لیکن بس تہذیب و تہذیب میں، یہ جو تہذیب و تہذیب ہے، بس اس میں ایک بات ملتی ہے جس سے جا کے کہیں دل کو سکون ہوا، کہ امام مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں ربما اخذ لابن عمر بالرقاب، میں کرتا تھا، یعنی میں ان کا جو درست کیا کرتا تھا جس پر وہ چڑھ کر کے جاتے تھے، لیکن یہ بات کسی نے نقل نہیں کی سوائے امام ابن حجر کے رحمہ اللہ تہذیب و تہذیب میں۔ ان کے علاوہ جتنے بھی میں نے پڑھی ہیں سبوں نے یہی بات لکھی ہے کہ عبداللہ بن عمر کیا کرتے تھے رضی اللہ عنہ اجمعین۔ بہرحال ایسا ہو سکتا ہے کہ کبھی وہ ایک دوسرے کی خدمت کیا کرتے تھے سفر میں، ایسا ہونا چاہیے، ہمارے اسلاف نے کبھی بھی اس طرح کے بڑپن ہونے کا ثبوت نہیں دیا کہ وہ ان سے بڑے ہیں، بہرحال وہ مخدوم ہی بن کر کے رہیں، ایسے کبھی انہوں نے ذاتی طور پر ثبوت نہیں دیا ہے۔ اس سے بات یہ بھی معلوم ہوتی ہے کہ حلیۃ الاولیاء میں ایک اور جو ہے ہمیں روایت ملتی ہے کہ امام مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے ساتھ سفر میں تھا۔ دیکھیں یعنی طالبات نہیں ہیں، آپ چاہیں تو پھیل کے بھی بیٹھ سکتے ہیں کچھ اس طرح سے کر کے۔ عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ امام مجاہد رحمہ اللہ کہ میں عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے ساتھ تھا سفر میں، صحبت اختیار کرنا چاہا۔ بڑی دلچسپ بات ہے، وہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہما حسب معمول، ہو سکتا ہے سفر میں ایسے بارہا آپ نے کیا ہوگا کہ جب وہ چڑھ رہے ہوں ان کو درست کیا ہوگا، بٹھائے ہوں گے، کہا کہ ایک مرتبہ میرے پاس قریب آ رہے تھے
اور میں نے تھوڑی سی کراہت کی کہ کہا کہ نہیں نہیں مطلب میں اس لائق نہیں ہوں کہ آپ میری خدمت کریں. تو عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یا مجاہد انک ضیق الخلق, یعنی بہت تنگ دل آدمی ہیں آپ, یہ مقصود ہے اس کا, یعنی بڑے تنگ دل ہیں آپ, یعنی اس میں کیا جا رہا ہے, اس میں کیا مضائقہ ہے, آپ میرے ساتھ سفر میں ہیں, سفر کے ساتھ ہی ہیں آپ, میں آپ کے لیے کچھ کر دوں, آپ کے لیے سہولت پیدا کر دوں, اس میں کیا بات ہے اس میں. تو ایسی بات کی امام مجاہد رحمہ اللہ کا عبداللہ بن عمر نے رضی اللہ عنہما. تو ان سب روایات سے یہ معلوم ہوتی ہے کہ عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہما نے ہمیشہ پہل کی, آپ نے کبھی اس بات کا ثبوت نہیں دیا. سبحان اللہ العظیم, رضی اللہ عنہ, سب اللہ کے رسول کے تربیت یافتہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. امام مجاہد رحمہ اللہ عبداللہ بن عمر سے بہت سفر میں رہا کرتے تھے. اس کی ایک آدھ چیزیں ہمیں صحیح بخاری میں بھی ملتی ہیں, وہ بہت معروف حدیث کتاب العلم کی, جو میں سمجھتا ہوں آپ نے تو اس حدیث کو بارہا سنا ہوگا, لیکن اس حدیث میں جو خاص بات ہے وہ مجھے بتانا ہے آپ کو. حدیث صحیح بخاری میں ہے, صحیح مسلم میں ہے, حدیث کی دیگر کتابوں میں بھی ہے, لیکن صحیح بخاری میں یہ ایک ہی جگہ ہے جو اس سیاق سے ہمیں یہ حدیث ملتی ہے, حالانکہ حدیث کئی جگہ پر ہے, اور عبداللہ بن عمر سے اس حدیث کو سننے والے بھی کئی تلامذہ ہیں. امام مجاہد نے جو سنا ہے وہ اپنے متعلق ایک خاص بات رکھتی ہے, وہ کیا ہے, یہ صحیح بخاری میں کتاب العلم باب الفہم فی العلم, اس سے پہلے بھی وہ حدیث ہیں, عبداللہ بن عمر سے عمر بن دینار روایت کرتے ہیں رحمہ اللہ, لیکن عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے جو امام مجاہد کہتے ہیں, امام بخاری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ قال حدثنا علی قال حدثنا سفیان قال قال لی ابن ابی نجیح, ان کا نام یاد رکھے گا, بہت اہم ہے جو آگے آئے گا انشاءاللہ. ابن ابی نجیح رحمہ اللہ کہتے ہیں یعنی عن مجاہد قال صحبت ابن عمر الى المدینہ فلم اسمعه يحدث عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا حدیثا واحدا. میں عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی صحبت میں تھا اور مدینہ کی طرف جا رہا تھا, کہاں سے جا رہا تھا اس کا ذکر نہیں ہے, بہت ممکن ہو مکے سے جا رہے ہوں, مکے سے مدینہ کی طرف, مکے سے مدینہ کی طرف, یعنی میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں, شرح میں مجھے بات نہیں مل سکی, مدینہ کی طرف ہم جا رہے تھے. پورے سفر کے دوران ہمیں کوئی روایت آپ نے نہیں سنائی سوائے ایک روایت کے, وہ کون سی, کہا کہ کنا عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم فاتی بجمار فقال ان من الشجر شجرۃ مثلها كمثل المسلم. وہ حدیث ہمارے موضوع میں داخل نہیں, ہم جائیں گے تو کہیں اور چلے جائیں گے, بس یہ بتانا مقصود ہے کہ آپ نے سفر میں تھے ان کے, یعنی کافی ان کے اسفار ہمیں ملتے ہیں عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کے ساتھ جو امام مجاہد رحمہ اللہ جایا کرتے تھے. امام مجاہد رحمہ اللہ بہت سفر کرتے تھے اور عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہما بہت خیال رکھتے تھے امام مجاہد کا رحمہ اللہ. حال ہی میں ہم نے صحیح بخاری میں جو حدیث پڑھی ہے وہ دیکھیں, اصل کے اعتبار سے وہ حدیث کتاب المغازی میں ہے اور مکمل سند سے موصول نہیں وہ امام بخاری رحمہ اللہ لائے ہیں, لیکن جہاں سے میں پڑھ کر کے سنا رہا ہوں وہ معلق روایت ہے صحیح بخاری کی, لیکن موصولاً امام بخاری رحمہ اللہ وہاں ذکر کی کتاب المغازی میں, آپ دیکھ لیجئے گا. وہ روایت کیا ہے, امام بخاری رحمہ اللہ نے نہیں سب آگے پیچھے ہوا ہے, وہ جو مسئلہ ہے کہ جو سفر کے لیے نکلتے ہیں ان کے لیے یا سفر سے واپسی پر, یعنی بحیثیت امام قائد, وہ اپنے فوج میں سے کسی کو کچھ دیں, اس سے متعلق یہ باب ہے. اس میں کیا ہے کہ امام مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں, وقال مجاہد, امام مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ قلت لابن عمر, میں نے عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہما سے کہا کہ الغزوہ, یعنی انی ارید الغزوہ, میں یعنی امام مجاہد, آپ دیکھیں کہ کتب سطح کے جو رجال پڑھتے ہیں نا, ہم اس دور میں ہیں تو اپنی سطح سے سوچتے ہیں کہ ان کو ماہانے اتنی تنخواہ ہوگی اور ایک بڑی کلاس ہوگی, اس میں جو اتنے طلبہ بیٹھے ہوں گے, گھر قریب ہوگا, آ کے پڑھا کے جاتے ہوں گے, ایسے ہماری سطح سوچنے کی, کیونکہ ہم اسی میں ہیں, ایسے لوگ نہیں تھے. یہ دوران جہاد بھی ہوتے تھے اور کئی ان کے تلامذہ دوران جہاد ہی ان سے روایتیں کرتے ہیں. اگر آپ کسی حدیث کے سارے طرق کو جمع کریں تو اس میں یہ سب باتیں ملتی ہیں ہم کو, کہ ہم دوران سفر میں تھے, سفر کے دوران میں کسی جہاد میں جا رہے تھے,
اس دوران میں یہ بات ہمارے سامنے آئی. ایک غزوہ میں تھی, غزوہ ہونے کے بعد وہ معرکہ ختم ہونے کے بعد پھر جب صورتیں سامنے آئیں تب ہم کو یہ حدیث سنائی گئی, تب آپ کو یہ بات معلوم ہوگی. کئی محدثین جنہیں کتب ستہ کے ہم رجال کہتے ہیں وہ وہاں چلے گئے تھے ربا مسلمانوں کی چوکی داری کے لیے. بڑے بڑے علماء, عظیم علماء, میں موضوعی کی بات کرتا ہوں میں آپ کو, بڑے بڑے علماء آخری عمر میں وہاں چلے گئے مسلمانوں کی چوکی داری کے لیے. اللہ اکبر رضی اللہ عنہ اجمعین. یہ ہمارے علماء. اگر آپ اس سطح میں ہمارے اس دور میں کلاس میں بیٹھ کے استاذ اور شاگرد اپنی سطح سے سوچیں گے ان کا مقام گر جائے گا, ان کا مقام نہیں آ پائے گا ہمارے ذہنوں میں, ان کی حیثیت نہیں آ پائے گی. ہم ان کو ہمارے اس دور کی طرح سوچیں گے کہ مہینے کے لیے سیلری کے انتظار میں رہتے ہوں گے, عجیب ٹینشن میں ہوں گے, معاش کی فکر ہوگی ان کو, یہی روتے دھوتے رہیں گے. اللہ کی قسم ایسے لوگ نہیں ہیں. ذرا ان کو پڑھنا ہے تو بہت دل تھام کے پڑھنا ہے, کیونکہ یہ ایک الگ چہرہ ہے, ہمارا ایک الگ چہرہ ہے. ہم اس کو آئینہ بنا کے اپنا چہرہ دیکھیں گے تو نہایت داغدار چہرہ نظر آئے گا ہمارا. ہم ایسے نہیں ہیں جیسے ہم ان کو سمجھتے ہیں. ہم یہ ایک الگ ہی روپ والے علماء ہیں, الگ ہی کردار والے علماء ہیں. ان کو پڑھنے کے لیے ہم اپنی سطح پہ اتر کے جائیں گے تو یا تو ہم ان سے دور ہو جائیں گے یا تو ہم سمجھیں گے کہ بھی یہ کہانیاں ہیں, حقیقی باتیں نہیں ہیں, ایسے معلوم ہوگا. امام مجاہد ابن جبر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ انی ارید الغزوہ, انی ارید الغزوہ ابن حجر کے الفاظ ہیں میرے لیے, لیکن یہ کہاں جا رہے تھے ملک شام کے لیے, یہ کتاب المغازی میں موصول الروایات آپ دیکھ لیجیے گا. وہ کہتے ہیں کہ جب میں نے یہ عبداللہ بن عمر سے یہ بات کہی رضی اللہ عنہما تو عبداللہ بن عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہما نے کہا کہ انی احب ان اعینک بطائفۃ من مالی, تم جہاد کے لیے جا رہے نا, میں اپنی طرف سے کچھ مال دینا چاہتا ہوں, کچھ پیسے دینا چاہتا ہوں, میری طرف سے کچھ رقم لے کے جائیے. تو حالانکہ عبداللہ بن عمر سے خاصا استفادہ کیا آپ نے, حالانکہ آپ کیا ہیں, آپ بڑے خاندان کے ہیں, بڑے قبیلے کے ہیں, آپ ایک معاشرے میں ایک غلام, خودداری کا عالم دیکھو آپ, بے نیازی کا عالم دیکھیے. عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے جواب دے رہے ہیں, یعنی قلت اوسع اللہ علیہ, اللہ نے مجھے بہت کچھ دیا تھا کہ جو اللہ نے مجھے دیا ہے وہ میرے لیے کافی ہے. عبداللہ بن عمر سے دیکھو اللہ کی قسم یہ بے نیازی لائیے, اللہ کی شریعت کو پڑھتے پڑھاتے وقت لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلائے, کتنے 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 عظیم انداز میں لکھا گیا ہے. آپ نے عبداللہ بن عمر جیسے انسان کو رضی اللہ عنہما صحابی رسول, ایک عظیم عالم علماء صحابہ میں شمار ہوتا ہے آپ کا, لیکن آپ نے کہا اوسع اللہ علیہ, یہ چیز ہے جو آپ کی درج کی گئی ہے. اللہ اکبر, اتنی بڑی بات عبداللہ بن عمر بن خطاب سے رضی اللہ عنہما, کسی بادشاہ کو کہتے تو بات سمجھ میں آتی. عبداللہ بن ملک بن مروان سے, سلیمان بن عبد الملک سے, دیگر عمارا سے بھی آپ کے روابط رہے ہیں. آپ دیکھیں گے عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ, ان سے پہلے سلیمان بن عبد الملک, ان کے پاس بھی آنا جانا رہا ہے آپ کا, ان سے کہے ہوتے تو بات بہت سمجھ میں آتی, معقول ہوتی. عبداللہ بن عمر, علماء صحابہ, اور آپ کے آخری دنوں میں, اور وہ بھی کس کے لیے, ان کے گھر کے چراغ جلانے کے لیے نہیں, گھر کا چولہا جلانے کے لیے نہیں, جہاد کے لیے جا رہے ہیں, اس میں دے رہے ہیں وہ, تب بھی بے نیازی کا عالم. نوٹ کرنے کی بات ہے, اس کو ایسی مت پڑھیے گا, لائیے گا زندگی میں. امام مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں اوسع اللہ علیہ, تو امام تو عبداللہ بن عمر نے کہا رضی اللہ عنہما, یعنی انا غنا کا لک, تمہاری بے نیازی ہے نا, الحمدللہ ہونا چاہیے, ایسے ہی رہو, بہت اچھی بات ہے. لیکن وانی احب ان یکون من مالی فی ھذا الوجہ, لیکن اس عظیم کام کے لیے تو جا رہے نا آپ, اس میں میں بھی اپنا حصہ لگانا چاہتا ہوں, میں تو نہیں جا پا رہا ہوں, میرا مال تو لگے. یجاہدون فی سبیل اللہ بی اموالہم وانفسہم, اہل علم نے کہا کہ بی اموالہم مقدم اس لیے رکھا کہ آدمی نہ جائے تب بھی مال جا سکتا ہے, اور آدمی جائے تو اپنے مال کے ساتھ بھی جا سکتا ہے, اور نہ بھی جائے تو مال تو جا سکتا ہے اس کا. بہرحال یہ ہمارے علماء, امام مجاہد رحمہ اللہ کا اس قدر گہرا تعلق عبداللہ بن عمر سے رضی اللہ عنہما, اتنے گہرے روابط پھر بھی بے نیازی کا یہ عالم. امام مجاہد رحمہ اللہ ایک تو عظیم عالم دین, ایک تو سفر میں بھی بہت تھے آپ, اس لیے آپ کے تلامذہ بھی بہت, عمر بھی لمبی آپ کی, اور آپ ایک جگہ نہیں تھے. ایک عظیم عالم دین کو ایسی جگہ کا بھی انتخاب کرنا چاہیے اللہ کی سے دعا کرتے ہوئے, ظاہری اسباب کے تحت, ظاہری اسباب کے تحت, فی نفسی ایسا نہیں, ظاہری اسباب کے تحت ایسا ہونا چاہیے, ایسی جگہ کا انتخاب کرے جہاں سے اس کے پاس اچھے پڑھنے والے آ سکیں, اچھے لوگ اس کے پاس آ سکیں, اچھا علمی ماحول ہو. امام مالک رحمہ اللہ کی زندگی پڑھ کر کے دیکھیں آپ کو, آپ کو ہارون رشید رحمہ اللہ نے دعوت دی تھی بغداد کو, دو واسطے دی تھی,
ایک کہا کہ یہ علم کا گہوارہ ہے، دوسرا یہ ہے کہ یہ سرکاری تجوری ہے جو آپ کے لیے کھولی جائے گی۔ امام مالک رحمہ اللہ نے کہا سرکاری تجوری سرکار کے لیے ہو، حکومت کے لیے ہو، بلکہ کبھی ضرورت پڑی تو میری بھی تجوریاں ہیں، وہ بھی لے کے جائیے۔ رہا مسئلہ علم کا گہوارہ، مدینۃ الرسول سے بڑھ کر کے نہیں ہو سکتا، یہاں تو سارے لوگ آئیں گے۔ امام مالک رحمہ اللہ نے ترجیح دی۔ آپ جیسے ہم دیکھتے ہیں اس دور میں جو طالب علم اچھے نمبرات سے کامیاب ہوتا ہے یا مدینے سے اچھی پوزیشن میں آتا ہے، دیکھتا ہے کہ ایسی جگہ میں جاؤں جہاں سب سے زیادہ سیلری مل سکتی ہے، اف ہے ایسی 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 سوچ پر، اف ہے ایسی سوچ پر، میں تیسویں عمر تک بولتا ہوں، اف ہے ایسی سوچ پر، ایسی سطحیت پر، ایسی بازاری پن پر۔ اللہ کی شریعت ہے، اس کو وہاں اس جگہ کا انتخاب ہونا چاہیے جہاں آپ سب سے زیادہ مفید بن سکتے ہیں، سب سے زیادہ اچھی تبلیغ کر سکتے ہیں، آپ سب سے اچھے انداز میں اللہ کی دین کو آگے پہنچا سکتے ہیں۔ دولت کیا ہے؟ ہمارے گھر کی بھکاری ہے، اور کیا ہے؟ اگر آپ اس کو ترجیح دیں گے، صرف 2 روپے ملیں گے، 3 روپیہ نہیں ملے گا آپ کو، پڑھنے پڑھانے والے تو بالکل نہیں ملیں گے۔ آپ اس کو ترجیح دیجیے جہاں آپ سے اچھے پڑھنے والے ہوں، آپ سے استفادہ اچھا کر سکتے ہوں، ایسی جگہوں کا انتخاب کیجیے، اللہ بہت برکت دے گا۔ ہاں آپ کبھی کبھار اپنے علاقے کو چھوڑ کر، کسی ایسی جگہ کو چھوڑ کر ان علاقوں میں جاتے ہیں جہاں دیکھتے ہیں کہ آپ عالمی سطح پر کام کر سکتے ہیں، آپ اچھے عزم اسلام کی تبلیغ کر سکتے ہیں، وہاں سرمایہ بہت ہے، وسائل ہو سکتے ہیں، ان وسائل کا استعمال کر کے آپ تبلیغ کو مقدم رکھتے ہیں، بہت اچھی بات ہے۔ الامور بمقاصدہا، آپ اس کو پیش نظر رکھیے، اللہ کا دین مقدم ہو، وہ کبھی ثانوی درجہ حاصل نہ کرے۔ اپنے گھر کو کبھی مقدم مت رکھیے، اپنے بیوی بچوں کو کبھی مقدم مت رکھیے، ان کی بنیاد پر آپ دین کے فیصلے مت کیجیے، دین کی بنیاد پر فیصلے کیجیے۔ ہماری بیوی کی زبان سے اللہ وہ جملہ نکالے گا جو حاجرہ کے جملے سے زبان سے نکالا تھا، اذن لا یضیعن اللہ، اللہ ضائع نہیں کرے گا۔ اللہ نے حاجر کو بھی ضائع نہیں کیا، اللہ ہمارے بیوی بچوں کو بھی ضائع نہیں کرے گا اگر دین کو ہم مقدم رکھتے ہیں تو، اللہ کی قسم۔ امام مجاہد رحمہ اللہ نے، ایک تو بڑے عالم دین اور ایک تو آپ مکے میں تھے اور مکہ نہیں تو محبت الرحیم، لوگ حج اور عمرے کے لیے تو آتے ہی ہیں وہاں پر، وہاں تھے آپ اور آپ سفر بھی کیا کرتے تھے، تو آپ کے تلامذہ بھی بہت۔ امام مجاہد رحمہ اللہ کے جو تلامذہ کے جو نام ہمیں ملتے ہیں مکے کے علماء میں سے، عطا بن ابی رباح الجمحی، یہ الجموح یعنی کیا بولتے ہیں اس کو، قبیلے کا نام زبان پہ نہیں آ رہا میرے، اللہ مستعان، استغفر اللہ العظیم، بہرحال اس قبیلے کے غلام آپ۔ اسی طرح سے سلیمان بن ابی مسلم الاحول، ابو زبیر المکی، محمد بن تدرس معروف عالم دین، عبداللہ بن کثیر الداری، الداری یہ عطر کے عطر بیچنے والے کو بولتے ہیں، السہمی بنو سہم، عمر بن عاص جس قبیلے کے اس قبیلے کے غلام، عبداللہ بن ابی نجیح المکی، سب غلام ہیں لیکن دنیا کے بڑے بڑے علماء، ان کی زندگیوں کو اگر آپ نہیں پڑھتے اور آپ کو پتہ نہ چلے کہ یہ غلام نہیں ہے تو یہ دنیا کے امام ہیں، آپ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ کسی کے غلام تھے کیا۔ امامت دی اللہ نے ان کو، ان کے جو آقا تھے ان کو نہیں ملی، ان کو امامت مل گئی دنیا کی، ان کی وجہ سے وہ بھی چمکے، اللہ اکبر۔ ان کے علماء مدینہ میں سے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کے ایک شاگرد ہیں، غلام ہیں، اکریمہ القرشی جو بربر کے تھے، وہ بھی ان کے تلمیذ ہیں۔ علماء بصرہ میں سے سفیان ابن سعید الثوری ہی نہیں، ان کے والد سعید ابن مسروق الثوری، وہ بھی عظیم عالم دین ہیں، 126 سنے وفات ہے ان کا، وہ ان کے تلمیذ ہیں۔ ایوب ابن خلی ابن ابی تمیمہ السختیانی، قتادہ ابن دعامہ السدوسی، اعمى عظیم عالم دین، وہ بھی مفسر، تو یہ سب ان کے تلامذہ ہیں۔ کوفہ کے علماء میں سے حماد ابن ابی سلیمان، سلمہ بن کوہیل، طلحہ بن منصور ابن المعتمر، ابو عطام الکوفی، یونس ابن ابی اسحاق السبیعی، ابو اسحاق السبیعی، ابو اسحاق السبیعی معمولی عالم دین، بہت بڑے عالم دین، کوفہ کے مرکزی عالم دین، یہ سب ان کے تلامذہ میں سے ہیں، بہت کم نام آپ کے اندر یہاں ذکر کیے گئے ہیں۔ ان کے تلامذہ میں سے متعلق ایک ہیں ابن جریج کے نام سے معروف ہیں، عبد الملک ابن عبدالعزیز ابن جریج، 150 کے آس پاس سنے وفات ہے ان کا۔ ان کے بارے میں ایک بات ہمیں ملتی ہے سیر و اعلام النبلاء میں کہ ابن جریج رحمہ اللہ کہا کرتے تھے کہ میں یہ کہہ دوں کہ سمعت مجاہدن یا سمعت من مجاہدین، سمعت من مجاہدین، میں یہ کہہ دوں
یہ میرے لیے اتنا میرے لیے اعزاز کی بات ہے، اتنے فخر کی بات ہے، اتنی اچھی بات ہے میرے لیے کہ احب الی من اہلی و مالی، میرے اہل و عیال، میری بیوی بچے، میرا پورا سرمایہ، اس سے کہیں زیادہ مجھے یہ پسند ہے کہ میں یہ کہوں کہ سمعت من مجاہد، یعنی میں نے امام مجاہد سے تلمس کیا ہے، امام مجاہد سے میں نے پڑھا ہے، لیکن پڑھنا میسر نہیں ہوا، یہ مانا ایسا نہیں کہ پڑھنا میسر نہیں ہوا، پڑھیں آپ ان سے، امام مزی رحمہ اللہ نے بھی کہا ہے، امام زہبی نے بھی کہا ہے رحمہ اللہ کہ یعنی بس حرفین، بس کچھ باتیں پڑھیں آپ سے قرآن سے متعلق، زیادہ نہیں پڑھ پائے، کہا کہ میں زیادہ نہیں پڑھ پایا ان سے، اگر میں ان سے پڑھ لیا ہوتا، خوب استفادہ کر لیا ہوتا تو میرے لیے اس سے بہتر ہے۔ ایسا ہوتا ہے کہ جس کے اندر علم کی سچی طلب ہوتی ہے، سچا احساس ہوتا ہے، حقیقی معنوں میں فکر مند ہوتا ہے، علم کا جو جنون ہوتا ہے وہ واقعی جنون کسی کو میسر ہو، اور اس کے جیتے جی انتقال ہوئے تو چھوڑو، جیتے جی کوئی عالم دین ہے، ان سے کسی وجہ سے پڑھنا میسر نہیں ہو رہا ہے، وہ درد ان سے محسوس کر سکتے ہیں آپ، ان سے پوچھ سکتے ہیں آپ، جیسے ایک طالب علم ہے کلاس میں بیٹھا ہے، استاد آ رہے ہیں، ہاں ابھی ان کا پیریڈ ہے، جیسے میں ہمارے زمانے کی بھی بات کر رہا ہوں، کیونکہ جس دور میں ہم لوگ جی رہے ہیں نا، تو یہ سب چیزیں ہمیں جلدی سمجھ میں نہیں آتی، کیونکہ ہم بالکل ہی الگ فارمیٹ ہے ہمارا، الگ انداز ہے ہمارا، بالکل الگ رخ اختیار کر گئے ہم لوگ، ہمارے 8 پیریڈ ہوتے ہیں، ہمارے پاس جو ہے باقاعدہ نام لکھے ہوئے ہیں، پہلا حصہ ان کا، دوسرا حصہ ان کا، تیسرا حصہ ان کا، ہمیں اس کا احساس نہیں ہے کہ آج یہ استاد نہیں ہے، چلو نہیں ہے، ہم کبھی سو بھی جاتے ہیں، ہم کبھی باہر گھومنے بھی نکل جاتے ہیں، کبھی ٹہلتے بھی رہتے ہیں، کبھی ہو سکتا ہے کچھ لا یعنی کام بھی کریں، کبھی ہو سکتا ہے ہم کچھ مسخرہ بھی کر لیں، ہو سکتا ہے کچھ اور بھی کام کر لیں، ہو سکتا ہے ہم کچھ مطالعہ بھی کر لیں، یہ ہماری صورتحال ہے، ہمارے اسلاف ایسے نہیں تھے، ہمارے اسلاف کسی کے پاس جاتے نا، استاذ سے ان کا تعلق بامانہ ہوتا، ایک مقصد کے تحت ہوتا، اسی لیے وہ لیتے اور جم کے لیتے، کوئی دقیقہ نہیں چھوڑتے، حتیٰ کہ آپ میرے پاس، میرا وہ موضوع نہیں ہے، آپ الجامع الاخلاق الرابی و آداب السامع اٹھا کے دیکھ لو، آپ خطیب بغدادی رحمہ اللہ کی، آپ نے کچھ ایسے واقعات ذکر کیے ہیں کہ علماء آپس میں گلے ملتے، یحییٰ بن معین رحمہ، سفیان ابن سعید الثوری رحمہ اللہ نے معانقہ کیا اور ایک مسئلہ پوچھنے لگے، کہا کہ بھائی پہلے معانقہ تو اچھے سے کر لو، کہا کہ انتقال ہو گیا تو آپ کا پہلے مسئلہ بتلا دو، بات ہمارے لیے ہنسی کی ہے، ان کے لیے بہت سنجیدگی کی بات، ان کے لیے بہت معنی رکھتی ہے باتوں، کروڑوں کروڑوں روپے سے بڑھ کر کے تھی ان کی بات، ہمارے لیے ایک ہنسی کی بات، ہم سمجھتے ہیں کہ بہت بہت دیوانگی ان کو، بہت زیادہ اوور کر لے رہی ہیں، ایسا ہم سمجھتے ہیں، ہمارا مزاج ایسا ہے۔ یحییٰ بن معین اور احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے، یعنی سفیان بن سعید الثوری رحمہ اللہ، ایک مجلس میں بیٹھے تھے، سوالات کرنے لگے، اس کے بعد کہا کہ آپ کون ہیں، کہا کہ میں سفیان، کہا کہ کون سفیان، سفیان ابن سعید، کہا کہ ہاں سفیان ابن سعید، اچھا ابو عبداللہ، کہا کہ ہاں ابو عبداللہ، الثوری، کہا کہ الثوری، ارے پہلے کیوں نہیں بتاتے، کہا کہ اگر آپ کا انتقال ہو گیا ہوتا تو، یہ بات نہیں سنتا نا میں آپ سے، یہ ان کے لیے بہت بڑی بات، ہم نہیں بتلا سکتے، میں بھی نہیں بتلا سکتا، ہمارے اندر بھی وہ جذبات نہیں ہیں، ہم سمجھ نہیں سکتے اس بات کو، یہ ان کے پاس یہ چیز تھی۔ ابن جریج کہتے رحمہ اللہ، میرے لیے میرے بیوی بچوں سے بڑھ کر، میرے مال سے بڑھ کر کے میں ان سے پڑھ لیا ہوتا، لیکن میں اس استاد سے نہیں پڑھ سکا، میں ایک دکھ، ایک درد، ایک افسوس، جھوٹا افسوس نہیں، اس طرح کی چیز۔ طبقات الحنابلہ جو کتاب ہے قاضی ابو یعلی الحنبلی کے رحمہ اللہ، ہمارے پاس نیچے آپ دیکھیں، احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا ترجمہ حیات بہت مفصل ہے، اس میں احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے بارے میں انہوں نے لکھا ہے کہ احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے کم و بیش 15 بڑے بڑے علاقوں کے، نہیں میں ملک کی بات کر رہا ہوں، جیسے ہم بولتے ہیں ہندوستان، ہم جیسے بولتے ہیں سعودیہ، ایسے جو نام لیتے ہیں بڑے بڑے نام، کہا کہ میں سب جگہ گیا، جا کر کے میں نے پڑھا، کیا سب کچھ کیا، لیکن میں الرائے نہیں جا سکا۔ میں جریر ابن عبد الحمید الرازی رحمہ اللہ، بہت عظیم عالم دین، ان کے بارے میں محمد بن سعد الطبقات میں لکھتے ہیں رحمہ اللہ کہ یرحل الی، آپ وہ تھے کہ دنیا پوری سفر کر کے آپ کے پاس آتی تھی۔ امام احمد بن حنبل نے کہا کہ میرے پورے اصدقاء، میرے پورے دوست و احباب، میرے جسے ہم شریک درس کہتے ہیں، سب چلے گئے پڑھنے کے پاس ان کے پاس۔ لو کان عندی 50 درہمن، اگر میرے پاس 50 بھی درہم ہوتے، لرحلت الی، ان کے پاس چلا گیا ہوتا میں، اتنے بھی نہیں تھے میرے پاس، اور زندگی بھر افسوس کرتے رہے میں نہیں جا سکا ان کے پاس، یہ افسوس ہوتا ہے، ہم کیسے سمجھ پائیں گے ان کو۔ ہمارا مزاج کیا ہے، ہم جامع محمدیہ میں پڑھ رہے ہیں تو یہی میرے اساتذہ، جامع دارالسلام عمرہ میں جو اساتذہ ہیں ان سے میرا کیا لینا دینا ہے، جامع محمدیہ میں جو پڑھا رہے ہیں مالیگاؤں میں ان سے میرا کیا لینا دینا ہے، جامع سلفیہ بنارس سے، حتیٰ کہ مان لیں کہ دارالعلوم دیوبند ہیں، کسی فن کے بہت ماہر ہوں گے، آپ اخذ و رد والی بات الگ ہو سکتی ہے، آپ کان چھانٹ کے لے سکتے ہیں اگر اتنا تمکن ہو، اور واقعی شخصیت بھی ایسی ہو، دارالعلوم ندوۃ العلماء ہیں،
سعودی جامعات ہیں، ایسی بھی جامعات ہیں جہاں ہم پہنچ نہیں سکتے، لیکن ایک درد، ایک افسوس کہ میں اس عالم کے پاس نہیں پڑھ سکا، میں اس استاذ کے پاس نہیں پڑھ سکا، میں ان کے پاس کی جو باتیں ہیں میں براہ راست میں سن نہیں سکا ان سے. یہ کم از کم تمنا، اس پر اجر ملے گا کیونکہ طلب علم کا حصہ ہے، وہ اجر ملے گا، اجر ملے گا ہم کو، بے معنی تمنا نہیں ہوگی وہ ہماری. لیکن ہمارے پاس کیونکہ اتنا شور نہیں ہے، حساسیت اتنی نہیں ہے جیسے عمومی طور پر دنیاوی اعتبار سے جو چیزیں ہمارے اندر رنگ لاتی ہیں، چونکہ اس معنی میں نہیں ہے تو وہ چیزیں اتنی ہمیں سمجھ میں نہیں آتی. جب ہم گہرائی میں جا کے پڑھتے ہیں تو بڑا عجیب لگتا ہے کہ ایسی تمنائیں تھیں ان کی. بہرحال یہ ابن جریج رحمہ اللہ ان کے بارے میں ایسا کہا کرتے تھے. قتیبہ ابن سعید ہم جانتے ہیں بہت عظیم عالم دین، اور 90 سال کی عمر میں انتقال ہوا. حافظ ابن خزیمہ رحمہ اللہ وہ جو خراسان کے عالم تھے، اور یہ مرو میں رہتے تھے، المروزی ہیں قتیبہ ابن سعید، وہ بھی خراسان میں. خراسان بہت بڑا علاقہ اس دور میں، آج جو ہے تقریباً وہ علمی اعتبار سے گمنام ہو گیا، نا کے برابر ہو گیا، وہ کسی زمانے میں وہ سب سے زیادہ مرکز تھا علم کا. وہ تو ابن خزیمہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں آپ کے پاس پڑھنے کے لیے جانا چاہا، میرے والد نے کہا کہ نہیں، پہلے قرآن حفظ کر لو بعد میں. یہ ہے تذکرۃ الحفاظ میں ہے امام ذہبی کی رحمہ اللہ. یہ واقعہ جب میں حفظ کر لیا تو میرے والد نے کہا کہ ابھی خطیبہ ابن سعید کے پاس مت جاؤ، پہلے اس رمضان میں تراویح سنا دو. میں نے سنا دیا. جب میں گیا میں تو ہشام ابن عمار، جیسے میں پہنچا مرو میں، ان کے انتقال کی خبر دی. کہا کہ مجھے اتنا افسوس، اتنا قلق ہوا. جب میں اس واقعے کو پڑھا تو میں سمجھا کہ بھائی ابن خزیمہ کے درد کو کیسے سمجھوں میں، نہیں سمجھ ہی نہیں پا رہا ہوں، کیونکہ کبھی ایسے جذبات ہمارے اندر تھے نہیں. کبھی کسی استاذ کا نام لے کے ہمارے دل میں بات نہیں آئی کہ اتنے بڑے عالم تھے، میں نے پڑھا نہیں ان کے پاس، کہ جسے میں ابن خزیمہ کی رحمہ اللہ اس درد کو میں بانٹ سکوں، ان میں شریک ہو سکوں میں. اللہ اکبر. بہرحال حتیٰ کہ امام مجاہد رحمہ اللہ، یہ جو سنن ترمذی ہے، آپ جو کتاب التفسیر ہے، سنن ترمذی اواخر میں ہے، کتاب التفسیر کا جو سب سے پہلا باب ہے آپ پڑھ کر کے دیکھ لیجئے، اس میں وہ ایک عمومی باب ہے، کسی آیت کی تفسیر نہیں ہے، عمومی باب ہے. اس میں امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی سنت سے نقل کیا ہے امام مجاہد کے حوالے سے. امام مجاہد کے شاگرد امام اعمش رحمہ اللہ، وہ کہتے ہیں کہ امام مجاہد رحمہ اللہ سے میں نے سنا کہ امام مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ لو كنت قرأت قراءة ابن مسعود لم احتج الى ان اسأل ابن عباس عن كثير من القراءات من القرآن مما سألت. یعنی عبداللہ بن عباس سے میں نے تفسیر تو بہت پڑھی، آگے ذکر آئے گا اس کا انشاءاللہ، بہت پڑھا میں نے، لیکن کسی آیت کریمہ کی ایک اور قرات بھی ہے، وہ جو عبداللہ بن مسعود سے جو قرات ملی ہے وہ ان کے پاس میں پڑھ لیا ہوتا تو بہت زیادہ ان کی اس چیز کا میں محتاج نہیں ہوتا. یعنی عبداللہ بن عباس سے بہت کچھ جو پوچھا میں، بہت کچھ پوچھا، وہ اگر ان کی قرات سے میں براہ راست ان سے پڑھ لیا ہوتا تو بہرحال مجھے اتنی چیزیں درپیش نہیں ہوتی، اتنی مشکلات مجھے نہیں آتی. خود امام مجاہد کو اس کا احساس. تو طلب علم کے اندر چونکہ شعور کی کمی ہے ہمارے اندر، میں ایک لفظ میں اگر کہنا چاہوں، مجموعی اعتبار سے میں الگ نہیں ہوں، ہم سب ایک ہی. طلب علم کا جو شعور چاہیے، طالب علم کہلانے کا جو ایک استحقاق والی جو بات ہے، وہ ہمارے دور میں اتنی کم ہے، اتنی کم ہے کہ ہم فارغ ہونے کے بعد بھی بس ایک بیوی بچے اور کہیں امام، کہیں مدرس، سیلری، اس میں ہم چونکہ زندگی نکال رہے ہیں، تو وہ شعور ہمارے اندر نہیں ہے. بہت کم ہم دیکھتے ہیں کسی فرد کو جو اس شعور کے ساتھ جی رہا ہو، اس احساس کے ساتھ جی رہا ہو، جسے ہم کتب ستہ کے جو رجال ہیں، قدیم علماء ہیں، ان کی زندگیوں کو کتاب نہیں ملتی ہے تو کم از کم ان کو دیکھتے ہوئے ہم سمجھ لیں کہ بھئی ایک حصہ ہے ان کتابوں کا، ایسا سمجھ نہیں پا رہے ہوں. جس کو بھی ہو، ہم کتاب ہی سنانا پڑ رہا، کتاب ہی سے پڑھ کے سنانا پڑ رہا. شخصیت کے طور پر کسی کا نام لینا بہت مشکل ہے ہمارے لیے. یہ صورت حال ہے. بہرحال یہ ایک چیز ہے. چلیے امام مجاہد رحمہ اللہ سے متعلق ایک اور بات پڑھتے ہیں، وقت اتنا ہے، پانچ منٹ باقی ہے، ایک چیز پڑھ لیتے ہیں. امام مجاہد رحمہ اللہ ہو یا کوئی اور عالم دین ہو، خصوصاً قدیم علماء کی میں بات کر رہا ہوں، دور حاضر میں بھی قدیم علماء سے متعلق اگر ہم بات کرتے ہیں تو جو طبقات کا جو علم ہے کہ طبقہ اولا، طبقہ ثانیہ، طبقہ ثالثہ، علماء کے جو طبقات ہوتے ہیں اس کو بھی سمجھنا بہت ضروری ہے. دیکھیے ہم انشاءاللہ کبھی اس موضوع کو لے کر کے مستقل ہم پڑھیں گے کہ طبقات سے متعلق کیا بات ہے، کیونکہ بہت ہی چونکہ ہم کو سنجیدگی سے پڑھنا ہے تو یہ سب چیزوں کو پڑھنا پڑے گا ہم کو. تو طبقات سے متعلق ہم لوگ پڑھیں گے انشاءاللہ ہمارے مکتبے میں جو ہماری بدھ والی کلاس ہے باذن اللہ. لیکن یہاں صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ اس چیز کو جاننا ضروری ہے، یہ جو طبقات ہیں ایک اجتہادی پہلو ہے، بھلے ہی یہ نصوص سے جا کر کے نصوص سے مستمد کیا ہوا ہی علم ہے، طبقات کا جو علم ہے، لیکن یہ علماء کے اجتہادات پر ہے. جیسے فضائل الصحابہ بولتے ہیں، اس کا تعلق علماء کے اجتہادات سے نہیں ہے. ابوبکر کی فضیلت ہے، عمر کی فضیلت ہے رضی اللہ عنہ اجمعین، وہ کسی کا اجتہاد ہے کیا؟ نہیں، نص رسول اللہ کی بات ہے صلی اللہ علیہ وسلم.
لیکن طبقات جو ہیں صحابہ کے تابعین کے یہ علماء کے اجتہادات پر مبنی ہیں. بعض علماء نے پورے صحابہ کو ایک طبقہ کہا ابو بکر صدیق, کہاں انس بن مالک. ابو بکر صدیق کا انتقال کب ہوا؟ آپ سب کے انتقال کے 2.5 سال کے بعد. انس بن مالک کا انتقال کب ہوا رضی اللہ عنہ؟ لیکن پورے صحابہ ملا کر کے ایک طبقہ, سمجھ رہے ہیں آپ, پورے صحابہ ملا کر کے ایک طبقہ, 100 سال پر محیط ایک طبقہ. اگر آپ امام حاکم کو دیکھیں رحمہ اللہ معرفت الحدیث میں صحابہ کے کئی طبقات کیے ہیں آپ نے, وہ سمجھنے میں بڑی آسانی ہوتی ہے. اب دیکھ لیجئے وہ ہمارا موضوع نہیں. تو امام مجاہد رحمہ اللہ جو ہے وہ اوساط تابعین میں شمار ہوتے ہیں. دیکھیں اگر آپ تقریب التہذیب میں جائیں گے حافظ ابن حجر کی رحمہ اللہ, اس میں جب طبقات کی بات آتی ہے تو بالکل ہی الگ الگ انداز ہے وہ. آپ اسے ہر کتاب میں جا کے مت جوڑیے گا. وہ کتب ستہ کی جو روات ہیں اس سے متعلق ابن حجر رحمہ اللہ کے ترتیب شدہ طبقات ہیں, آپ اسی پہ تدبیق دیں, سب جگہ جا کے تدبیق نہ دیں. ابن حجر رحمہ اللہ کے پاس جو صحابہ جو طبقات ہیں وہ 12 طبقات ہیں روات کے. پہلا جو طبقہ ہے وہ صحابہ کا, کل صحابہ ایک طبقہ. پھر تابعین میں کبار تابعین, اس میں کبھی وہ مخضرم ہے تو وضاحت کر دیتے ہیں. اس کے بعد اوساط تابعین, اس کے بعد تیسرا طبقہ, چوتھا طبقہ وہ ہے جو اوساط تابعین کے علل فور بعد میں آتا ہے. پانچواں طبقہ وہ ہے جو صغار تابعین کا ہے. چھٹواں طبقہ وہ ہے جو صغار تابعین کے دور کو پائے, سمجھ رہے ہیں آپ. تو یہ جو امام مجاہد ہیں ابن حجر کے پاس اگر بات کرتے ہیں آپ رحمہ اللہ, تو آپ اوساط تابعین میں سے, یعنی صحابہ, کبار تابعین, اوساط تابعین. اوساط تابعین کا مطلب ابن حجر کے پاس یہ ہوتا ہے رحمہ اللہ کہ کسی بھی صحابی سے, کسی بھی کبار صحابہ میں سے. حالانکہ صحابہ کا ایک ہی طبقہ نا, کل صحابہ کا ملا کے ایک طبقہ, ابو بکر سے لے کر ابو طفیل عامر بن واصلہ تک ایک ہی طبقہ. اس کے بعد کبار تابعین, اس کے بعد اوساط تابعین. اوساط تابعین میں ابن حجر ان علماء کے نام درج کرتے ہیں جو صحابہ سے روایت تو کرتے ہیں لیکن کسی بھی کبار صحابہ میں سے ان کی روایت منقول نہیں ہے. بہت واضح ہوئے آپ کو نقطہ, واضح ہوا. کبار صحابہ سے لم یروی احد من کبار صحابہ, ایسا ہو تو پھر وہ اوساط تابعین میں عمومی طور پر شمار کرتے ہیں. تو آپ اوساط تابعین میں شمار کیے جاتے ہیں. امام ذہبی رحمہ اللہ تذکرۃ الحفاظ, اس میں بھی آپ کو اوساط تابعین میں شمار کیے ہیں. طبقات الکبریٰ ابن سعد کی سب سے مستند اور قدیم کتاب ہے اس موضوع سے متعلق, اس میں بھی آپ جو ہے مدینہ, پھر مکہ. مکہ میں پہلے طبقہ اولا, طبقہ ثانیہ, طبقہ ثانیہ میں آپ کا شمار کرتے ہیں رحمہم اللہ اجمعین. یہ ایک میں نے ہلکے پھلکے انداز میں اشارہ کیا. جب آپ مستقل جب کسی سند کا دراسہ کرتے ہیں, ایک راوی سے متعلق دراسہ کرتے ہیں, تو کئی پہلو ہوتے ہیں, کسی پہلو کو جو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. کوئی پہلو زیادہ غالب رہے گا, کوئی پہلو چھو کے نکل جائے گا, لیکن سب چیزیں وہاں پہ کام کرتی ہیں. تو میں آپ کو ایسے بس اشارہ کر رہا ہوں. اس کے بعد انشاءاللہ ہمارے جو امام مجاہد رحمہ اللہ ہیں ان سے متعلق علماء نے ان کے حق میں کیا کہا ہے اس کو میں نے 2 حصوں میں تقسیم کیا ہے. ایک ان کے علم کی عمومی تعریف کہ وہ کس درجے کے عالم دین تھے, ایک تفسیر کے باب میں ان کی کیا حیثیت تھی, ایک مستقل الگ انشاءاللہ میں نماز کے بعد اس کا ذکر کروں گا. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.